Hi everyone, I'm Jugan Kazim. If you like this video, please like, share and comment, and please subscribe to Rewind with Samina Pirzada. आज रिवाइंड विद समीना पीरज़ादा में मैंने जुगन को इनवाइट किया है। जुगन काजिम को मुझे बहुत अच्छी लगती है, बहुत बबली है, खुश नज़र आती है, शरारतें करती है सेट पर, बहुत जेनरस है, बहुत सारी खाने की चीज़ें लेकर आती है, कभी किसी को ना नहीं करती। लेकिन इस सारे बबल के अंदर, इतने बड़े बबल में क्या छुपा है, आज मालूम करेंगे। जुगन जुगन कैसे बनी, उसका असली नाम क्या है, क्या जुगन ही असली नाम है, ये सब पूछेंगे। क्यों जुगन, ये जुगन कैसे नाम बना, रियल नाम क्या है, यही रियल नाम है? असल नाम इज़ सैयदा मेहरबानो काजिम एंड आई डोंट थिंक कि मैं बिल्कुल भी सैयदा मेहरबानो काजिम हूँ। तो ये खुद को दिया नाम या किसी और ने दिया? मेरी बहन का नाम शहरबानो था, सैयदा शहरबानो काजिम। तो आपाज ने, बड़ी है? जो बड़ी है, 2 साल बड़ी है, उनका नाम, अब उनको चिंकी बुलाते हैं प्यार से। नहीं, शदीद पॉलिटिकली इनकरेक्ट नाम ना, कि बेचारी की आंखें ऐसी सी थी तो उसका नाम चिंकी रख दिया। अब बंदा बताए तो भाई को क्या कहते हैं? भाई का नाम असद ही है, उसकी अभी भी इज्जत बरकरार है बेचारे की। जुगनू होना था बिकॉज ऑफ जुगनू आपा, जुगनू मोहसिन, उनसे बहुत लाड था मेरी अम्मी का, अभी भी है। तो उन्होंने उनके नाम के पीछे मुझे कहती है, ये देखो जुगनू जैसी लगती है तो इसको भी जुगनू, बिकॉज आई वाज अ डंगर, तो द नेम जस्ट changed into Jugan over time because Jugnu bhi nahi. Why do you call yourself dangar? Because I'm very much a dangar. I'm a happy dangar. Like I'm quite like I'm वो जो कहते हैं ना, माई मुंडा dangar? माई मुंडा टाइप dangar. नहीं तो फिर डंगर कौन सा? नहीं, वो डंगर भी तो बहुत सारे हैं। जो काला सा होता है, जो थोड़ा अजीब सा होता है, मगर मासूम भी होता है बेचारा। अच्छा, क्या बंदर या कौन सा? Which dangar do you think you are? If I say a cocker spaniel, people will be like, oh, that's so adorable. No, but I find myself more cocker spanielish than anything else. क्योंकि मुझे भी एक दफ़ा पूछा था ना महरीन जब्बार ने कि आप अपने आप को कौन सा जानवर समझती हैं, तो मैंने कहा मैं स्वान। स्वान तो बन सकता, स्वान तो है ना, तो तुम अपने आप को कॉकर स्पैनियल, तो ताकि गोदी में ले सकें, प्यार कर सकें, लाडियाँ हो, कान भी और वो सारा कुछ। पैदा कहाँ हुई? लाहौर गंगाराम हॉस्पिटल में। क्या दिन था, बारिश हुई थी, तूफान आया था? मुझे लग रहा है कि कुछ आंधी तूफान और कुछ बेड़ा गर्क सा हुआ था। But 7th of January I was born in Gangaram Hospital. It was I think a frightening experience for everyone. No, I think you're adorable. अच्छा, इतनी generous कैसे हो, ये कहाँ से आया? I think मेरी नानी, because मेरे पेरेंट्स क्योंकि किसी सेट पर तुम खाली हाथ नहीं जाती। आ जाई ना आ जाए ना भागती। नहीं, श्योर गाड़ी में कुछ होगा। नहीं, गाड़ी में कुछ भी नहीं, सिर्फ एक कटा हुआ सेब है। ड्राइवर को भेजा होगा, ड्राइवर को कुछ ले आओ, है कुछ नहीं तो खताइयाँ ले आओ, कुछ ले आओ कुछ। एक्चुअली मेरी नानों की और अब्बू की एक ये कॉम्बिनेशन है। मेरे अब्बू कभी भी कहीं खाली हाथ नहीं जाते थे और मेरी नानी हमेशा ही लोगों के लिए कुछ ना कुछ बनवा के उनको खिला रही। बचपन कैसा था तीनों बहन भाई कजन्स के साथ? शरारतें? काफ़ी ज़्यादा शरारतें, टू अ पॉइंट वेयर वो जो होते नहीं है बच्चे जिनको ADD होता है और हाइपर से होते हैं। दरख्त चढ़े? दरख्त भी चढ़ी, दरख्तों से गिरी भी। क्रिकेट खेली? क्रिकेट बहुत खेली, बहुत लड़कों को मारा, लड़कियों को भी मारा, मतलब बचपन सारा मारते कुटते हुए आरे बाजार। और मार खाई? नहीं, कभी माँ बाप से मार खाई बहुत ज़्यादा, क्योंकि वो बाकियों का सबका जो है वो हिस्सा मेरे ऊपर निकाल देते थे। बट कभी किसी को, वो जो कहते हैं ना कि कभी किसी से मार उस तरह से नहीं खाई, वो आगे जाके खाई। Your parents divorced when you were? They divorced when I was 9. लेकिन उनकी सेपरेशन हो गई जब मामा प्रेग्नेंट थी मेरे भाई के साथ, और मेरे भाई में और मेरे में 13 माह का फ़र्क है। सो मैं कुछ महीनों की थी, मामा वाज एक्सपेक्टिंग माय ब्रदर, उस वक्त सेपरेशन हुई, फिर वापस पैचअप, फिर ब्रेकअप, मतलब कुछ वो तमाशा ही चलता रहा, मतलब बट उसके बाद कुछ हालात ठीक नहीं हो पाए। एंड फिर आई थिंक 7-8 साल सेपरेटेड रहे। एंड देन मेरे अब्बू की जब फिर उन्होंने, मेरी अम्मी ने भी उनको पुश किया कि कर लो शादी ये वो, तो फिर उन्होंने तलाक ली एक दूसरे से। तो कैसा रहा?
مجھے اگر کوئی پوچھے نا کہ کیسا ہوتا ہے ماں باپ کا ساتھ رہنا تو مجھے پتہ ہی نہیں ہے، کیونکہ میں نے کبھی دیکھا ہی نہیں. تو وہ ایک ہوتا ہے نا خواہش کہ ہائے جیسے اماں ابا پہلے تھے ویسے ہو جائیں، کبھی دیکھا ہی نہیں. ہاں دوسروں کے گھروں میں جا کے بڑی خواہش ہوتی تھی کہ یہ ٹھیک ہے، ایسے ایسے اچھا ہوتا ہے کہ اماں بھی ہیں ابا بھی ہیں. لیکن ہمارا یہ ہوتا تھا کہ کیونکہ 5 دن ہفتے کے ہم ماما کی طرف ہوتے تھے، ویکینڈ پہ ڈیڈا کے گھر ہوتے تھے. ابا بہت اسٹرکٹ تھے، ماما بھی بہت اسٹرکٹ تھی، لیکن وہ ڈفرینٹ قسم کے اسٹرکٹ تھے. ڈیڈا بہت کنزرویٹو تھے، شلوار قمیض پہننی ہے، اگر شلوار قمیض پہنی ہے تو اتنے بازو بھی نہیں پہننے، فل بازو ہونے چاہیے. بہت اوور پروٹیکٹیو بیٹیوں کے بارے میں، اسپیشلی میرے ساتھ بہت وہ ہوتے تھے. بہن میری دوسری اور میرے امی جو ہیں وہ جینز ٹی شرٹ جو مرضی پہنو. کپڑوں سے لے کے ماما کو ایشو نہیں تھا کہ اگر میں تھوڑا بہت جو ہے وہ آرٹس کی طرف آؤں. مائی فادر ایون دو ان کا بڑا رجحان تھا میڈیا اینڈ آرٹس. بالکل وہ میڈیا میں تھے، اپنے ٹاک شو کرتے تھے، اور تو ان کو یہ تھا کہ بیٹیوں کو تو بالکل بھی نہیں آنا چاہیے. ایون تو جب ہم چھوٹے تھے تو ماڈلنگ وغیرہ ایڈز وغیرہ میں اجازت تھی. مجھے ایک دفعہ فورتھ انٹرنیشنل پپٹ فیسٹیول تھا، اس میں ہوسٹنگ کی اجازت ملی، وہ بھی کیونکہ عثمان پیرزادہ نے اجازت لی اسپیشلی کہ اس کو پلیز کرنے دو. تو مائی فادر سیٹ کہ چلو ٹھیک ہے کیونکہ ہوسٹنگ ہے، مگر کپڑے ایسے اور یہ اور وہ ساری باتیں مان لی گئیں اور وہ ہو گیا. لیکن بہت زیادہ کنزرویٹیو اپ برنگنگ ابا کی طرف سے، اور امی کا غصہ تیز تھا لیکن وہ اس طرح سے کنزرویٹیو نہیں تھی. کیونکہ مجھے یاد ہے کہ جب بھی میں نے کوشش کی کہ میں تمہیں کاسٹ کر لوں تو مجھے پتا تھا کہ اجازت نہیں ملے گی. تم نے بھی کہا نہیں ملے گی، وہاں سے بھی جواب. اور میں نے آپ کو کہا کہ آپ پوچھیں ضرور، کیونکہ مجھے شوق بہت تھا، بہت زور کا شوق تھا. لیکن اجازت. اسکول میں کیا کرتی تھی اور کہاں پڑھا اور پھر باہر کیسے چلی گئی؟ اسکول لاہور گرامر اسکول میں پڑھی، ڈیفینس والی جو برانچ ہے نیلم حسین کی جو ہے، وہاں پہ آل گرلز اسکول تھا. میں بہت ہائپر تھی، میری بڑی بہن مجھ سے 2 سال بڑی اسی اسکول میں پڑھتی تھی، اور بہت زیادہ پڑھاکو اور ویل بیہیوڈ، اور مطلب وہ جو ایک ٹیکسٹ بک پرفیکٹ بچہ ہوتا ہے وہ آپا، اور اس کا پولر اپوزٹ میں. ٹیچر نے ڈانٹا اور کہا کہ اب یونیفارم گندا کیوں ہے، تو اگلے دن تسموں سے اپنے سنیکرز کانوں میں فلیٹ بوٹ ہوتے تھے سفید والے، وہ باندھ کے اسکول آ جانا کہ جو کرنا ہے کر لو. پھر ڈانٹ پٹنی، تو ٹیچر کے لیے اگلے دن کیک بنا کے لانا منانے کے لیے، لیکن اس کیک میں مرچیں ہونا اور بلیچ ڈال کے لے آنا. مطلب کوئی طریقہ میں نے نہیں چھوڑا ٹیچرز کو ٹارچر کرنے کا اور اپنے آپ کو ایکسپیل. شکایتیں جاتی تھیں گھر، پھر کیا ہوتا؟ گھر تو جاتی تھی تو میرے ساتھ میری پرنسپل کرتی تھی، اور جو وائس پرنسپل کرتی تھی وہ اللہ ان کو خوش رکھے جو میں نے ان کا حال کی ہے. وہ ہوتا ہے نا کہ لوگ کہتے ہیں کہ اسکول سسٹمز اچھے نہیں ہوتے، کبھی کبھی اسٹوڈنٹس ایسے پاگل ہوتے ہیں. مجھے بیسکلی میتھس کی اور اردو کی سمجھ نہیں آتی تھی، میرے وہ جو کہتے ہیں نا پلے نہیں پڑتا تھا. ڈانٹے پٹتی تھی ان 2 سبجیکٹس کی وجہ سے، میں سارا غصہ باقی سبجیکٹس پہ بھی نکال دیتی تھی. فرسٹریشن سمجھ نہیں آتی تھی. ہم لوگ نہیں ریکگنائز کرتے نا، اب کرنا شروع کیا ہے کہ بچوں کو بھی مسائل ہو سکتے ہیں پڑھنے کے، چیز نہیں سمجھ آتی، ہر بچے کا ہر چیز کا ایپٹیٹیوڈ نہیں ہوتا. تو بہت اسٹرگل کیا اسکول میں. When you share so much and talk so much and you're so funny and naughty and I think such an extrovert, is it because parents ساتھ نہیں تھے کہ اس سے پہلے کہ کوئی پوچھے تو میں پہلے ہی بتا دوں؟ کیونکہ اتنی ڈانٹ کھائی بچپن میں ہمیشہ، اور ہمیشہ یہی بتایا گیا کہ بے وقوف ہو، جھلی ہو، اسٹوپڈ ہو، دماغ نہیں ہے، کچھ نہیں کر پاؤ گی، کچھ بن نہیں پاؤ گی. تو جب بھی زندگی میں کچھ اچیو بھی کیا تو یہ محسوس ہوا کہ جیسے یہ تو ویسے ہی ہو گیا، یہ دس مسٹ بی سم تھنگ بائی لک. یہ تو میری وہ جو کہتے ہیں نا اوقات ہی نہیں میری والا جو ایٹیٹیوڈ ہے. تو پھر اس سے پہلے کہ کوئی مذاق اڑائے میں اپنا مذاق اڑا دیتی تھی، اور ابھی بھی اڑاتی ہوں. اس سے پہلے کہ کوئی تنقید کرے میں اپنی تنقید اتنی کر دیتی ہوں کہ اگلے کہتے ہیں اس کو اب ہم کہیں کیا، اس نے تو اپنی خود ہی اتنی وہ جو کہتے ہیں نا بستی کر دی ہے. سو اٹ واز ون آف دوز تھنگس. بٹ یس، بیکاز ایک وہ ڈیزائر تھی نا کہ کہیں سے لاڈ مل جائے. دونوں ہر وقت لڑ رہے ہوتے تھے اور ایک دوسرے کے مطلب وہ جو کہتے ہیں نا پڑے ہوئے ہوتے تھے ایک دوسرے کو. ماما کے گھر جب واپس آنا سنڈے کی وہ مطلب ویکینڈ کی رات تھی، اس وقت آئی تھنک فرائیڈے ہوتا تھا، فرائیڈے سیٹرڈے تھوڑے دن کے لیے تھا، کچھ دنوں کے لیے آیا تھا، پھر اس کے بعد سوئچ اوور ہو گیا تھا. پھر تو مطلب جب ویکینڈ سے واپس آنا تو اس رات کو اور اگلا دن ماما اور ڈیڈا کی لڑائی چلتے رہنا. 2-3 دن سکون ہونا، پھر ان کی لڑائیاں شروع ہو جانا کیونکہ اب ڈیڈا کی طرف بھیجنا ہے. وہ کہہ رہے ہیں 4 بجے بھیجنا ہے، ماما کہہ رہی ہے نہیں ٹیوشن سے فارغ 5 بجے ہوں گے تو 6 بجے آئیں گے. پھر وہاں پہ جانا تو ادھر موڈ خراب ہونا. تو ویکینڈ کا تو ہمیشہ ہی بیڑا غرق ہوتا. تو مطلب کانسٹنٹلی لڑائیاں، جھگڑے، فساد. اکثر میں آئی تھنک ایشوز اس لیے کریٹ کرتی تھی یا مسئلہ کوئی کریٹ کرتی تھی کہ اٹینشن ہٹ جائے اس چیز سے.
اگر دو لوگ لڑ رہے ہیں آپ کوئی چیز گرا دو تو 2 سیکنڈ کے لیے وہ ڈسٹریکٹ ہو جاتے ہیں نا. اگر دو لوگ لڑ رہے ہوں آپ ان سے زیادہ اونچا کچھ کر دیں تو وہ ادھر ان کی توجہ جو ہے وہ شفٹ ہو جاتی ہے. تو اٹ واز اے لاٹ آف ٹرائنگ ٹو ڈسٹریکٹ پیپل فرام فائٹنگ اینڈ آرگیوئنگ اینڈ پڑھوئنگ ایٹ ایچ ادر. بڑے سال تک جھگڑا چلتا رہا. بڑی بہن کا کیا ریئیکشن؟ آپا بہت تحمل والی کوائٹ. آپا از این انٹروورٹ, آئی ایم این ایکسٹروورٹ. اور بھائی؟ چھوٹا بھائی بھی انٹروورٹ ہے زیادہ. So then how come you took on everybody? Because دونوں کو وہ دونوں perfect children تھے نا. I don't think so کہ perfect children ہونا ہے. I feel کہ you became their support, their back. وہ تو اب نا, وہ تو اب جا کے. But as a child also. اس وقت اسد کو میں پروٹیکٹ کرتی تھی. You became the mom. In a sense. اور ہم دونوں کی مام آپا تھی. سو ہم دونوں کی مام آپا تھی, اسی لیے آپا جو ہے نا وہ بڈھی روح سب کہتے ہیں کہ تمہاری. بچے کرتے ہیں یہ, ان کا ایک طریقہ ہوتا ہے سروائیول کا. جہاں سے کمی ہو رہی ہوتی ہے then they start taking care of each other. Yeah. I think that's what happened. So Appa became our parent. I started becoming Asad's sort of protector and keeping an eye on him. اور اسی طرح کچھ ہمارا چائلڈہڈ گزر گیا. And who was keeping an eye on you? آپا بیچاری کوشش کرتی تھی بٹ مطلب اٹ واز ون آف دوز تھنگس کہ اس کے اپنے اتنے مسائل. Were you keeping an eye on yourself? Not really. I was too busy sort of trying to figure out کہ میں نے کرنا کیا ہے. میرے زندگی میں گول یہ تھا کہ کسی طرح ان سب سے جان چھڑاؤ اور بھاگو, کیونکہ یہ تو مجھے سمجھتے نہیں ہیں تو اب میں کسی طرح نکلوں یہاں سے. اور بھاگی کینیڈا؟ مطلب بھاگی اس لحاظ سے کہ مطلب سارے ہی فیملی کے بچے باہر جاتے تھے پڑھنے کے لیے, تو میں نے بھی اپلائی کیا. سب نے کہا اس کا ہو گیا داخلہ تو دیکھیں گے. پھر میں کنیڈ بھی گئی 2 سال کے لیے, ایف اے کیا وہاں سے. کنیڈ سے جب ختم ہو رہا تھا ٹائم تو میں نے ویسے ہی اپلائی کر دیا 4-6 یونیورسٹیز میں ادھر ادھر. تو میری کینیڈا میں ایک یونیورسٹی, دا یونیورسٹی آف ویسٹرن آنٹیریو, جس کو اب ویسٹرن یونیورسٹی کہتے ہیں, چینج دا نیم, ویسٹرن یونیورسٹی میں داخلہ ہو گیا. اب اچھی یونیورسٹی, ساتھ میں اس زمانے میں انہوں نے $4,000 اسکالرشپ بھی دے دی. تو وہ ہو گیا. صرف ان کی یہ چیز تھی کہ پہلے سیمیسٹر کے بعد ہم گیج کریں گے کہ ہم نے آپ کو رہنے دینا ہے کہ نہیں, بیکاز ایف اے کو وہ ریکگنائز نہیں کرتے تھے, کہتے ہمیں نہیں پتہ اس کا مطلب کیا ہے. تو میں پھر وہاں چلی گئی. جانے سے پہلے رونے پٹنے, مر جاؤں گی, گر جاؤں گی, گاڑی کے نیچے اپنی آپ کو کوئی ڈرامہ نہیں چھوڑا, ماما نہیں جانا نہیں جانا. فائنلی پھر میری خالہ ریحانہ سہگل نے اور 2-3 اور لوگوں نے سمجھایا کہ خدا کا واسطہ جانے دو. اینڈ ہم اکثر اپنے بچوں کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ جیسے وہ انسان نہیں ہے گھر میں, جس طرح پیٹس کے نہیں ارد گرد ہم بات کرتے. ہم تو پیٹس کو بھی کچھ لوگ ایسے ہیں جو اس طرح کرتے ہیں کہ جس طرح وہ ہماری ایڈلٹس کی طرح, یہ ہمارے کمپینینز ہیں. تو میرے اراؤنڈ باتیں ہو رہی ہیں کہ جیسے میں ہوں ہی نہیں. اور مجھے آج بھی یاد ہے اس نے واپس آ جانا ہے, شرط لگا لو 3 مہینے میں 3 مہینے کیا 2 دن میں آ جائے گی. اس نے وہاں پہنچ کے اتنے پیسے ضائع کرنے, ہر چیز غرق کرتی ہے. یہ وہ ساری باتیں ایسے میرے دماغ میں جا کے بیٹھی کہ میں نے قسم کھا لی کہ مر جاؤں گی مگر ڈگری ختم کرے بغیر نہیں واپس آؤں گی. اور کیا پڑھا؟ تو کینیڈا چلی گئی. پڑھا کیا؟ وہاں پہ جا کے میں نے میڈیا انفارمیشن ٹیکنوکلچر اینڈ سوسیولوجی ود اے مائنر ان سائیکالوجی. سو یہ سبجیکٹس میں نے پڑھے. اچھا وہاں چلی تو گئی. وہاں سے میری امی کا پہلے ہی ہفتے کے بعد جب میری ان سے ڈیٹیل میں بات ہوئی تو انہوں نے کہا ایک بات میں بتا دوں, ایک ایکٹنگ کا کورس لیا, ایک کوئی تم نے اس ٹائپ کی چیز کی جس میں مجھے کہتے کیونکہ تمہاری ساری انہوں نے ریکویسٹ کی تھی کہ ٹرانسکرپٹ گھر آئے. میں آن لائن اپنا رزلٹ دیکھتی ہوں, یوزلی ٹرانسکرپٹ اسٹوڈنٹ کو میل ہوتی ہے نا, بٹ آپ ریکویسٹ کر سکتے ہو کہ پیرنٹس کو بھی ایک کاپی آئے. تو وہ پارٹ آف دا ڈیل تھی کہ ہر ٹرانسکرپٹ ہر سیمیسٹر کا جو رزلٹ ہے وہ ماما کے پاس جائے گا. اور اس پہ ڈپینڈ بھی کر رہا تھا کہ میں رہوں گی کہ نہیں اس یونیورسٹی میں. اتنی کیا خار تھی شو بزنس سے؟ I've always wondered. I was 4 years old. مجھے کسی نے پوچھا بڑی ہو کے کیا بنو گی, میں نے کہا بڑا ہو کے ایکٹر بنوں گا. I wanted to be Amitabh Bachchan. I didn't want to be Sri Devi or Madhuri or any of these. I wanted to be Amitabh Bachchan. I had no idea that I was female or male. مجھے یہ نہیں پتا تھا, مجھے صرف یہ پتا تھا کہ میں نے بڑے ہو کے امیتابھ بچن بننا. تو وہ تو میں نہیں بنی, اللہ کا شکر ہے, کیونکہ اس کے لیے بہت سے کمپلیکیٹڈ سرجیکل پروسیجر سے شاید گزرنا پڑتا, اور قد کی مناسبت سے تو وہ چیز پاسبل ہی نہیں تھی. قد بھی بڑا کر دیتے, قد بھی کر دے, ہڈیاں یہ وہ, بٹ وہ تو اللہ کا شکر ہے نہیں ہوا, اور نہ ہی اس طرف کوئی رجحان ہے میرا. لیکن یہ ایک چیز تھی, ایک فطور تھا, اور میں فیسنیٹڈ تھی ناٹ بائی دا تصویریں اینڈ وہ جو آج کل کے بچے بہت امپریس ہو جاتے ہیں نا فیم سے, کہ ہائے سیلفیاں اور یہ اور وہ, اور لوگ آ کے کہتے ہیں اور آٹوگراف. مجھے یہ چیز بالکل پسند نہیں ہے.
सोशल मीडिया पे। तो फिर कहाँ क्या मुझे शौक था एक्टिंग का। मैं जब लोगों को मुझे सिर्फ जब मैं लोगों को देखती थी उनके एक्सप्रेशंस को मैं कहती थी असल में अगर ये नहीं हो रहा लेकिन ये कर रहे हैं ऐसे कि जैसे ये असल में हो रहा है और मुझे लग रहा है कि जो भी वो बात कर रहे हैं उससे मुझे रोना भी आ रहा है। जब पहली दफ़ा Did you want to disappear into something else? I wanted to morph into every person that I saw on screen. वो एक मूवी थी लम्हे, मेरी नानो देखा करती थी उसको, बार बार वो अपनी उस पर देखती थी। लम्हे में श्री देवी का जो रोल था, आई वॉन्टेड टू बी दैट वन, कि वो उसने अपनी माँ का भी रोल प्ले किया, फिर उसने अपनी उसका भी, और जबकि बड़ी ट्विस्टेड सी फिल्म है कि मतलब पहले बंदे को माँ से प्यार है और उसके बाद फिर बेटी से शादी कर लेता है, बट इट जस्ट फैसिनेटेड मी दैट वर्ल्ड। मुझे ओल्ड स्कूल सिनेमा, हॉलीवुड एंड बॉलीवुड बड़ा पसंद था, आजकल का नहीं मुझे समझ आता सिनेमा। माय फेयर लेडी, so you are a romantic actually, वेरी वेरी चीप डिस्को रोमांटिक ना, मतलब कभी कभी बैठे बैठे ड्रीम्स हो रही होती है। नाइट इन शाइनिंग आर्मर अभी भी आना है। तो क्या ख्वाब देखती थी जब छोटी थी? You know, अमिताभ बच्चन के अलावा क्या? कोई नहीं, वो तो मैंने उस बंदे को बनना था ना। वो जो कहते हैं ना कि आपको क्रश होता है किसी पे, या आपको कोई, आई डिडंट लाइक हिम, आई वांटेड टू बी हिम। Any other person you wanted to be? Then as time, अब तो खैर मेरिल स्ट्रीप बंदा बन जाए तो क्या ही मतलब उस किस्म के कैलिबर और लेवल का वो खूबसूरती और ब्यूटी वाला एलिमेंट मुझे नहीं। पहली दफा कब आया काम to be an actor? What was that moment? मुझे मशल पीरज़ादा ने एक प्ले में कास्ट किया था, थिएटर कांट यू सी, और वो जब प्ले उसने ऑफर किया तो मैंने कहा ठीक है डन है। वो अब 4th इंटरनेशनल पपेट फेस्टिवल हो गया है, उसके अगले साल अब अभी आप कनेड में हो? अभी हम कनेड पहुंच गए हैं, और मशल हु इज़ ऑल्सो माई बेस्ट फ्रेंड, माई कज़न एज वेल, तो मशल ने कहा कि करना है। मैंने कहा मामा से इजाज़त ले लो, मैं कर लेती हूँ। कहती है कि वो तो मतलब अब सबकी मामा से जान निकले, तो शी वेंट, शी बेग्ड, प्लीडेड, because I also went to your mother, I wanted to cast you in the film that you मुझे याद है, and I desperately want to। मैं आज भी अपनी अम्मी को कहती हूँ आपने मुझे समीना खाला के साथ काम करने दिया होता तो आज, कहती हूँ आज और क्या आज, मैंने कहा आज मैं फिल्म स्टार होती। मतलब यू सी हमारे यहाँ तो 2-3 फिल्में करके लोग अपने आप को स्टार बुलाना शुरू कर देते हैं, 3 तो मैंने भी कर लिया। मशल के साथ? अच्छा नहीं, तो मशल के साथ मैं पहले मैं साथ गई मशल के, फिर मैं अकेली गई, फिर कस्मे वादे, फिर मतलब मैं ये करूँगी, अच्छा मेरा ऐसा रिज़ल्ट आएगा, ये होगा वो होगा। एक हफ़्ता इंसान भी बनी, फाइनली शेड ठीक है, लेकिन अगर रिहर्सल बीनों के घर में होंगी, यानी कि मशल के घर में। एंड शी सेड अच्छा वो हो गया सब कुछ, अब परफॉर्म भी कर लिया। 3 रातें मेरी माँ नहीं आई मुझे देखने, और मुझे सबसे ज़्यादा शौक था कि मामा, अच्छा डैडा को तो बताया ही नहीं ना, अब्बू को तो मेंशन भी नहीं किया कि ये चीज़ हो रही है, और क्योंकि थिएटर प्ले था तो इसलिए किसी को क्या उसका मतलब कौन सी उसकी को पब्लिसाइज होना था वटेवर, तो डैडा को भी नहीं बताया। द होल डील वाज कि नहीं बताना। आपा आई, मेरी बहन आई, और साथ में एक टेडी बेयर भी लेके आई और एक रोज़ भी लेके आई। बाद में मुझे एहसास हुआ कि ऐसे करते हैं, और ये बड़ी एक वो दूसरे की हौसला अफजाई करने वाली चीज़ होती है। लेके आई तो मैं तो मतलब आई वॉज बोल्ड ओवर, दैट्स व्हाट आई मेंट विद आपा वाज मोर द मॉम एंड सपोर्टिव। वो प्ले हुआ, फिर उसके बाद योर नेव्यू शरियार अपना शेरू जो है उसने किया, शरियार कुरैशी ने अपना प्ले किया, उसमें मैंने किया। फिर द हेडलेस हॉर्समैन एक प्ले किया, आयशा हामिद है उनके बेटे ने। तो मतलब बहुत से डिफरेंट इस किस्म के थिएटर की चीज़ें आती रहीं। उस वक्त इजाज़त भी नहीं मिलती थी किसी को करने की, ऊपर से अंग्रेज़ी थिएटर था और अंग्रेज़ी कमर्शियल टाइप बट नॉट सो मच। फिर हम स्पॉन्सर्स के पास जाते थे, मिन्नते करते थे, पैसे देते थे, कोई 10,000 दे देता था, कोई 5,000 दे देता था, तो हम हॉल बुक करके कर लेते थे। पैसे कुछ नहीं बनते थे, लेकिन एक वो जो है था ना एक डिज़ायर है, वो जो चीज़ के निकले, तो उसकी वजह से मेरे कनेड के 2 साल जो है वो थोड़े सुकून से निकल गए, क्योंकि हर कुछ महीने के बाद कुछ हो रहा होता था। कनाडा गई तो बैन लगा दिया। खैर उधर बड़ी मेहनत करके पढ़ लिख के सारा कुछ करके, बीच में आती थी तो कोई फ़ोटोशूट कर ली, ये कर लिया वो कर लिया, लेकिन ऐसे से किया कि मामा वो मेरे थोड़े से पॉकेट मनी बन जाते हैं तो प्लीज़ तो वटेवर, तो वो चुप हो जाती थी। व्हेन आई स्टार्टेड परसुइंग इट फुल टाइम इन कैनेडा, दैट्स व्हेन, उस वक्त तक माई फादर हैड पास्ड अवे। उस वक्त मामा कॉल्ड मी एंड सेड कि इतना पढ़ने लिखने का क्या फ़ायदा, अगर पढ़ लिख के यही गंद करना था तो फिर मैंने क्यों इतने पैसे ज़ाया किए। That's when I turned to her and said, ममा आपके सारे दोस्त मीडिया से रिलेटेड हैं, मोस्ट ऑफ योर क्लोज फ्रेंड्स आर फ्रॉम द मीडिया, ये आपको गंद क्यों लगता है? कहती है उन लोगों को जो हैं भी इस मीडिया में, वो आपस में पूरी फैमिलीज एक दूसरे को प्रोटेक्ट करते हैं, और मैं तुम्हारे साथ सेट्स पे नहीं जा सकती, मैं तुम पे नहीं नज़र रख सकती। तो आई वाज लाइक ममा आई एम इन कैनेडा, व्हाई यू वरीड?
وہ کیا میرے منہ کو بات آئی کہ اینڈ میں تو جتھے دی کھوتی اتھے آن کھلوتی پہنچ تو میں پھر واپس پاکستان ہی گئی. ایک فلم کی تھی نا وہاں پہ, ایک فیچر فلم کی, کچھ پلیز کیے, 2 میوزک ویڈیوز کی, ایک سافٹ ڈرنک کی ڈائٹ برانڈ ہے اس کا کمرشل کیا, ادھر ایک اخبار ہوتا ہے اس کا کمرشل کیا. مطلب 6-8 مہینے میں بہت سا کام کر لیا, اور اس سارے کام کے جو پیسے تھے وہ جمع کر کے اپارٹمنٹ کی ڈاؤن پیمنٹ دے دی. وہاں پہ یہ ہو سکتا ہے, یہاں پہ تو بندہ 20-20 سال 40 سال کام کرتا ہے تو 5 مرلے کا گھر بناتا ہے شاید, اگر حلال کی عزت سے روزی روٹی کمانے کی کوشش کرو تو. وہ ہوا, وہاں سے پھر یہاں آئی چھٹیوں میں اس سب کو سیلیبریٹ کرنے کے لیے, اور کچھ فرینڈس کی 2 بڑے کلوز کینیڈا کی فرینڈس کی شادی تھی, اس شادی کے لیے آئی. حمزہ کے ابا ٹکرے, چھپ کے نکاح کر لیا, بہت کیوٹ بننے کا شوق ہے. ایک سنڈے کو ملی, اگلے سنڈے کو شادی کر لی اور کینیڈا واپس ہی نہیں گئی. یہ کیسے ہوا؟ پیار نہیں ہوا؟ نہیں, ایک سنڈے کو ملی, اگلے سنڈے کو, ایک ہفتے میں پیار ہو گیا. ایک ہفتے میں کیسے ہوتا ہے پیار؟ نہیں, جب شکل بہت اچھی ہو اگلے کی تو پھر ہو جاتا ہے نا. پیار تھا یا دیوانہ پن؟ نہیں, دیوانہ پن نہیں تھا, جو تھا وہ تو اب ہم نہیں کہہ سکتے, لیکن بڑی غلط بات تھی کیونکہ وہ اس نے مجھے کہا آفٹر 1 ویک. مطلب کیا وہ سب کچھ ہوا جو ہونا ہوتا ہے پیار میں, وہ پھول جھڑیاں اور وہ فائر کریکرز اینڈ ہی واز مطلب 6 فٹ 4 انچ کا, نیلی آنکھیں, سانگز اینڈ وہ جو جتنا رومانٹک سنیما وہ ساری جو سنیما میں تماشے تھے نا وہ سارے کے سارے ہو گئے ایک ہفتے میں. مطلب اب پاکستان میں کہاں اتنی فریڈم ہوتی ہے کہ آپ وہ باقی بھی سب کچھ کر لیں جو سنیما میں ہوتا ہے, لیکن جتنا ہو پاتا تھا, یعنی کہ صبح نکل گئی, کوئی کہانی ڈال کے تو ہینگ آؤٹ کر لیا, پھر واپس آئے, پھر کوئی بہانہ مار کے کہانی ڈال کے نکل پڑے. بیکاز ایون تو میں کینیڈا میں رہ رہی تھی, یہاں پہ آ کے وہ کھلی چھٹی نہیں تھی, جبکہ میں اکثر ماما کو کہتی تھی کہ ماں میں وہاں پہ جب مرضی جاؤں جب مرضی آؤں, مجھے کوئی نہیں پوچھتا. یہ کیا بات ہے کہ اتنے بجے تو مطلب 12 بجے واپس پہنچو تو یہ تمہاری ڈیڈ لائن اور یہ تمہارا کرفیو. تو شادی کیسے کر لی؟ وہ جا کے نکاح کر لیا. کراچی گئی تھی کچھ کام کرنے کے لیے, وہ 1 ہفتہ وہاں کراچی میں ہی تھی, شادی بھی کراچی میں تھی, میں رہتی لاہور میں ہوں. کراچی میں شادی ہو رہی ہے, اس دوران ملاقات ہوئی. شادی کے بعد گھر آئی تو میرے کزن کو ملنے کے لیے آیا تھا یہ شخص, تو میری اس سے وہاں ملاقات ہوئی. اگلے دن صبح اس کا مجھے فون آ گیا. اب میں بھی پاگل, اس کو نمبر اپنا اسی وقت دے دیا. اس نے مجھے صبح فون کر لیا اور کہا کہ چلو ناشتے پہ چلیں. اب یو نو وین یو لاہوری اینڈ پاکستانیز ڈو اے لاٹ آف صبح ناشتے پہ چلے گئے. وہ ہم ناشتے پہ گئے تو وہ کیوٹ اینڈ آکورڈ اینڈ یہ وہ, تو وہ گلاب کا پھول ساتھ لے کے, مطلب اس قسم کی کچھ رومانٹک 6-8-10 چیزیں اس نے کی ان اے اسپین آف اے ویک, جتنا ہم مل پائے. میں نے اس کو میں نے لٹرلی ایک سنڈے کو ملے, اگلے سنڈے کو میں نے کہا کہ میری کل لاہور کی فلائٹ ہے اور پھر میں واپس جا رہی ہوں کینیڈا. تو یہ بہت اچھا وقت گزرا. ہم مطلب وہ جو ٹپکل رومانٹک کہ چلو پھر ہم ای میل پہ رابطے میں اور فون پہ باتیں ٹائپ کریں گے, تو وہ اس نے کہا کہ یہ اس طرح تو نہیں ہو سکتا, تمہاری کوئی عمریں تو نہیں ہے نا یہ حرکتیں کرنے کی. تو میں نے کہا کیا مطلب؟ کہتے تم رک جاؤ نا. میں نے کہا میں نہیں رک سکتی, میں کام کرتی ہوں وہاں پہ, میرے 6 آڈیشنز لائنڈ اپ ہے, میری مووی کی اب مطلب 4-5 فیسٹیولز میں لائن اپ ہوئی تھی, اور میرا وہاں پہ ایز دا مین لیڈ, ایز دا فیس آف دا مووی جانا ضروری تھا. میں نے گھوم کے اس نے مجھے کہا کہ اچھا چلو اگر واٹ ول میک یو اسٹے. میں نے کہا دس واٹ از دس ریلیشن شپ, پہ تو کچھ بھی نہیں ہے. 1 ہفتے میں اب ہم مطلب تھوڑا سا ان ٹچ رہتے ہیں, پھر کوئی بات ہوگی تو پھر دیکھیں گے. تو اس نے کہا اچھا شادی کر لیتے. اللہ کی قسم مذاق میں بات شروع ہوئی تھی, وہ کچھ 4 گھنٹے بعد شادی ہو گئی. اور وہ جو ہوتا ہے نا کہ جب آپ وہ کولنس میں کہتے ہو کہ ہاں یار میں ایک پورا بول لال مرچوں کا کھا سکتا ہوں, تو آپ پھر کھا جاتے ہو, اور پھر اس کے بعد آپ 4 دن تک ہسپتال میں پڑے ہوتے ہو. تو یہ وہ والی چیز ہوئی کہ مطلب مذاق میں ایک بات شروع ہوئی, اور جب وہ قاری صاحب سامنے آئے تو میں نے نہیں, ہاتھ پاؤں پھول گئے. وہ جو کہتے ہیں نا پنجابی میں تراہ نکل گیا نا, I don't want to do this. But obviously اب گٹس بھی نہیں بن رہے تھے. You see when you don't know someone, that's why you shouldn't marry them, because پھر آپ اگلے کو کہہ نہیں سکتے کہ میں نے نہیں تم سے شادی کرنی. اب وہ ایگو میں اور میری بےزتی ہو جائے گی, اور میری وہ کیا مطلب یو نو ہی از گوئنگ ٹو تھنک آئی ہیو نو گٹس. تو میں نے نکاح کر لیا اس کے ساتھ. تو تم نے وہ سب کچھ کیا جو تمہاری اماں نہیں چاہتی تھی کہ ہو, اور وہ سب کچھ ہوا. اچھا اس کے بعد آپ سوچیں کہ رات کو جب فون کر کے بتایا, I want to know how did you break the news? I didn't break the news broke me. میں نے ان کو فون کیا, میں نے کہا ماما ایک بات بتانی ہے. اچھا ان دنوں میں میرے بھائی کی انگیجمنٹ پلان ہو رہی تھی, اس کی منگنی تھی کچھ دنوں, اس کی 2 دن بعد منگنی تھی, اور اس کے بعد میں نے چلے جانا تھا واپس کینیڈا. اب میں کنفیوزڈ کہ منگنی کے لیے بھی تو جانا ہے,
क्योंकि भाई अपना ही भाई है, भाड़े का तो नहीं लिया हुआ, तो वो भी करना है। तो मैंने कहा पहले बता दो। मैंने कहा वो मामा मैंने शादी कर ली। शी थॉट दिस वाज अनदर वन ऑफ माई स्टूपिड जोक्स। पहले तो उनको कन्विंस किया, फिर बाद में मैंने सोचा कि मैंने क्यों कन्विंस किया, ये तो कहनी ज़रूरी नहीं थी, बात किसी बहाने से वापस कराची आ जाती, फिर बता देती उनको। मैंने कौन सा वो निकाह ही किया है ना। शी से कौन है, क्या बैकग्राउंड है, उसके बाप का नाम क्या है, मैंने कहा पता नहीं। कहती माँ का नाम क्या, मेरे को पता नहीं। कि को भाई बहन है, मैंने कहा मेरे ख्याल से। कहती किससे शादी कर लिया तुमने। कुछ नहीं पता था और कर ली। ये भी नहीं पता था कि रहता कहाँ है वो, ये भी नहीं पता था कि कहाँ रहता है। वाह। ये तो बाद में पता चला, जिस गाड़ी में था वो भी रेंट की थी। फिर कुछ नहीं, घर गई वापस। अब 2 दिन, जिस दिन मेरे भाई की एंगेजमेंट थी उस दिन सुबह गई लाहौर। एंगेजमेंट हुई, घर वाले बात नहीं कर रहे, ऑब्वियसली एवरीवन इज अपसेट, बट मतलब अब भाई के होने वाले फैमिली ससुराल के सामने। Who was the one who stood by you? Who was the one? Actually जब जिसने quietly हमारा हाथ पकड़ा या स्माइल की? स्माइल एक्चुअली किसी ने नहीं भी की, और वो उसका रीज़न ये था क्योंकि जब मैंने नाम बताया और थोड़ा बहुत उसके बारे में बताया, तो जैसे ही लोगों को पता चला कि मैं किसकी बात कर रही हूँ, तो वो सब बहुत ज़्यादा डर गए, क्योंकि ये एक ऐसा शख्स था जिसकी हिस्ट्री थी ऑफ बीइंग वायलेंट। ये एक ऐसा शख्स था जिसकी कराची में बहुत रेपुटेशन ख़राब थी, और उसका नाम सुन के लोगों के रोंगटे खड़े हो जाते थे। तो जब, और मुझे नहीं पता था क्योंकि मैं तो रहती नहीं थी ना कराची में, और लाहौर में भी कहाँ, मैं इतने सालों से कनाडा में थी। तो सपोर्ट उस तरह से, इन द सेंस कि मेरी कज़न सनम तासीर, अपनी मशल पीरज़ादा, मेहरबानो सेठी, अमरीन, इन लोगों ने वो जो कहते हैं ना लाड और प्यार बहुत किया। मतलब शाजिया दीदी मेरी कज़न है, उन्होंने, बट उन लोगों ने मेरी सपोर्ट की क्योंकि उनको पता था कि अब इसके साथ बड़ी बुरी होने वाली है। वो जो होता है ना कि जब आपके साथ कुछ बहुत बुरा होने वाला है तो आपको पहले ही महसूस होना शुरू हो जाता है। So when people said ये क्या किया तुमने, what did you do? मैं चुप। अब डोंट फॉरगेट आई केम फ्रॉम अ ब्रोकन होम। हाँ, मैं खुद वही तो। और जब आपके माँ बाप की तलाक हुई हो तो द लास्ट थिंग दैट यू वांट इज कि आपकी भी तलाक हो। अब पहले तो निकाह कर ली ढिठाई में, फिर शादी भी ढिठाई में चलाने की कोशिश की ना। यहाँ आई हूँ वापस। कितने अर्से ढिठाई की? 1.5 साल। एक्चुअली 6 महीने के बाद मैंने छोड़ दिया था। 6 महीने ऑलमोस्ट हो गए। उसमें न्यूमरस टाइम्स बड़ी बुरी तरह मारा, वो वाला हाल किया जो किसी, मतलब अल्लाह माफ़ी दे। वो मतलब इट्स वन ऑफ दोज थिंग्स कि अब मैं कभी कोई तस्वीरें देखती हूँ ना किसी खातून की जो बैटर्ड टाइप, तो जब नीले पीले मुंह होते हैं तो वो लिटरली उस बंदे का मुंह जो है ना वो मॉफ करके मेरा मुंह बन जाता है। मतलब जब मैं, क्योंकि मैं हैरान हो जाती थी मार खाने के बाद। कभी गलती, एक तो शीशा देखती नहीं थी, और अगर कभी गलती से शीशा देख लेती तो मतलब दोनों आंखें नीली, यहाँ से फूली हुई, यहाँ पे सारा ब्रूजिंग हुई हुई, कभी कहीं से सर फटा हुआ है, कभी कुछ उठा हुआ है, सर तो कांस्टेंट। Why did you take it the first time? पहली दफ़ा जब मारा ना तो मैं जाने लगी थी, मैंने अपना सामान वगैरह उठाया और मैं जा रही थी, उसने मेरे पाँव पकड़ लिया। यू नो, एक 6 फुट 4 इंच का आदमी जब आपके पाँव पकड़ के धाड़े मार के रोता है ना, तो कहीं ना कहीं आपका दिल जो है वो पिघल जाता है। और मैं And then back of your mind वो भी था कि घर बनाना है, कि घर बनाना है, नहीं, बट उससे बढ़ के ये कि आई केप्ट थिंकिंग कि इससे गलती हो गई है। और मेरे दिमाग में यह है कि मैंने भी तो कितने गलत और स्टूपिड हरकतें की हैं ज़िंदगी में, इस लेवल की तो कभी भी नहीं की थी, लेकिन का इंसान है गलती। अगर वो कह रहे हैं मेरे से गलती हुई है और मुझे समझ नहीं आई और गलती हो गई, अच्छा मुझे आज तक नहीं पता कि मुझे पहली दफ़ा मार क्यों पिटी, और मुझे आज तक नहीं पता कि मुझे आखिरी दफ़ा मार क्यों पिटी, क्योंकि वो रैंडम चीज़ों पर पिटती थी। फ्रिज खोल के उसमें से एक दूध का वो कार्टन निकाला तो पीछे वो जो खाना बनाते थे शख्स वो खड़े थे, तो उधर ही आके बालों से पकड़ के मारना शुरू कर देना कि तुम उसके सामने झुक रही थी क्योंकि तुम उसको टर्न ऑन करना चाह रही थी। मैं तो दूध निकाल रही थी क्योंकि तुमने कहा था मुझे दूध पत्ती पीनी है, और अगर उसको कुछ खाना पीना होता तो वो मैंने बनाना होता था, वो कोई और नहीं बना सकता था। और फिर बनाते हुए बना के लाती थी तो हर बार इस तरह के कमेंट्स पास करना, इसमें जहर तो नहीं मिलाया हुआ, पहले खुद चखो। हम लाइक अगर मैं इतनी पागल लूनेटिक लगती, मतलब ऑब्वियसली नफसियाती मसाइल बहुत ज़्यादा थे। आज भी जब सोचती हूँ गुस्सा बहुत आता है, लेकिन तरस भी बहुत आता है, क्योंकि ये एक ऐसा शख्स था, है, जो बीमार है और जिसका इलाज कोई नहीं करवाता। अल्लाह उसको खुश रखे, उसको लंबी सेहत वाली ज़िंदगी दे। That's all I can. And you were pregnant. अच्छा 6 महीने जब हो गए मारे खाते हुए, पहली दफ़ा मार तो 3 हफ्ते के बाद पड़ी।
پہلی مار تو 3 ہفتے کے بعد پڑی اور پھر ہر 2-3 ہفتے کے بعد بہت بری مار پڑتی تھی اور زبانی ابیوز تو کانسٹنٹلی. اپنی شکل دیکھیے منوس, ہم تاجے کتنے یہ, ہم تاجے کتنے وہ, مطلب کہ ہم بڑے خوبصورت, ہم بڑے یہ, ہم ٹال, ہم یہ, تم گٹھی سی, تم چٹی, تم موٹی, تم, جبکہ میں سنگل پسلی تھی اس زمانے میں بالکل تیلا. تو یو نو اٹ واز ون آف دوز تھنگس, کانسٹنٹ ابیوز, بدصورت, کوجی, منحوس, تم تو ہو ہی منحوس. No, but when you knew that he was violent, why do women stay on? یہ مجھے آج تک سمجھ میں نہیں. بیکاز اگر ہمارے ملک میں اتنا بڑا اسٹگما نہ ہوتا طلاق کا تو عورتیں نہ رہتی. بٹ جب آپ اسٹگما ہٹاتے ہو طلاق کا تو پھر ایسے لگتا ہے کہ جیسے آپ طلاق کو پروموٹ کر رہے ہو. وائلنس صرف وہ عورت یا لڑکی برداشت کرتی ہے جس کا بہت زور سے دل چاہتا ہے کہ اس کے اوپر ڈیورسی کا ٹھپا نہ لگے. سو 6 months آئی واز 6 months پریگننٹ. سوری 6 مہینے ہو گئے تھے ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ. اب 6 مہینے ہو گئے, مارے کھالی کٹیا سارا کچھ ہو گیا. اب فیصلہ یہ کیا کہ نہیں رہنا. بکاز دین وین ہی ہٹ می اپروکسیمیٹلی 6 مہینے ہو, میری بس ہو گئی. میں نے کہا میں نے کہا بس. بیکاز مجھے ہر بار کہتا کہ دیکھنا اب تمہیں ہر کوئی ڈیورسڈ بچ بلائے گا. ابھی نا یہ الفاظ بڑے مشکل ہوتے ہیں لوگوں کے لیے ہضم کرنے, بٹ مجھے تو بلایا جاتا تھا آن ڈیلی بیسس, اور مجھے وہ کمپیئر کرتا تھا, کہتا تھا اس طرح تیری ماں کی طلاق ہوئی ہے, تیری بھی طلاق ہوگی, اور تو لوگ یو نو آپ جب کسی. اور دوسری بات مجھے آئسولیٹ کر دیا تھا. آئے دن میرا موبائل توڑ دیتا تھا, سم کارڈ دیتا تھا, عجیب عجیب حرکتیں کرتا تھا کہ میرا لوگوں سے رابطہ نہ رہے. لیکن آئی واز آلسو ورکنگ اینڈ سپورٹنگ دا ہاؤس ہولڈ فائنینشلی. سو وہ بھی ساتھ ساتھ ایک چیز چل رہی. What were you doing at that time? ایکٹنگ وغیرہ, ہوسٹنگ, ماڈلنگ. کراچی میں تھی, تھوڑا بہت وہاں پہ کام کر رہی تھی. اچھا اب 6 مہینے ہو گئے, میں چھوڑ کے چلی گئی. میں لاہور جانے لگی تھی. میں اس کے گھر کو بڑی بری طرح مارا. میرا کزن شان جو ہے صنم کا بڑا بھائی, ہی سینٹ گارڈز وغیرہ, اور مجھے وہاں سے لٹرلی ایکسٹریکٹ کیا گیا. وہ بھی ایک مشن تھی. میں دروازہ ہی نہ کھولے, پھر جب دروازہ کھولا تو میں باتھ روم میں لاک میں ڈر کے مارے کھولوں نا. پھر جب انہوں نے 2-3 دفعہ لوگوں نے کہا, کیونکہ بات یہ کہ اس قسم کے لوگ مارتے صرف اس کو ہیں جو ان سے فزیکلی کمزور ہوتے ہیں, اور مارتے صرف اس کو ہیں جو ان کو واپس نہیں مار سکتے. جب 4-5 بڑے بڑے سیکورٹی گارڈ ٹائپ آئیں گے تو پھر تو اگلا چپ ہی کر جاتا ہے نا کہ اس کو پتہ کہ اب اس کو واپس پڑ جانی ہے. سو مجھے اٹھا کے وہ جب لے گئے, اب میں وہاں پہ بیٹھی ہوں تو کرن اینڈ جارج, ایک جارج کا پاکستان اور کرن وہ پھر مارننگ شو بھی کرتے تھے, تو جارج اینڈ کرن کیم اوور, میری بہن کے بڑے کلوز فرینڈس. تو کرن کیم اینڈ سیٹ کہ جوگن چلو شکر کرو ایٹ لیسٹ دیر از نو بچہ ہو, بیبی ہو, وٹ ایور, ورنہ تم سوچو کہ اگر بچہ بھی ہوتا ہے تو ساری زندگی تم نے اس سائیکو کے ساتھ اسٹک ہو جانا تھا. مجھے ایک دم سے خیال آیا کہ 1 منٹ, مے بی آئی ایم پریگننٹ. خیر وہ پریگننسی کا چیک چک کیا, یہ وہ ہوم ٹیسٹ کیا تو کنفرم ہو گیا پریگننٹ ہے. میں نے کہا چلو نہیں, غلط بھی ہو سکتا ہے. 4-5 کیے نا ٹیسٹ, سارے پازیٹیو. اگلے دن جا کے بلڈ ٹیسٹ کرایا تو مطلب 6-7 ویکس کی پریگننسی کا ٹائم پیریڈ ہے. اب سارے کہیں کہ اب کیا کرنا ہے تم نے. مجھے یہ ڈر تھا کہ کہیں گھر والے یہ نہ کہیں کہ ڈونٹ ہیو دس بیبی, یا چھوڑ کے چلی جاؤ, یو نو پاکستان سے باہر جا کے پیدا کر لو تاکہ اس بندے کے تم قریب نہ. اب مجھے یہ ڈر کہ میں اگر چلی جاتی ہوں تو میرے ساتھ ہوگا کیا. پھر اس بندے کو میں نے کانٹیکٹ کر کے کہا کہ آئی ایم ایکسپیکٹنگ اے بیبی, بٹ میں واپس نہیں آ رہی ہوں اور یہ بچہ میں انڈیپینڈنٹلی پیدا کروں گی. تم نے جب آنا ہوگا ملنے, ابھی اس وقت لاجکلی سوچا نہیں ہے کہ کیا کرنا ہے کیا نہیں. کہتا تم یہ بچہ پیدا کرو, میں پریس کانفرنس کر کے کہوں گا کہ میں نے تمہیں اس لیے گھر سے نکالا ہے کیونکہ یہ بچہ ہے ہی نہیں میرا. کوئی اتنا بھی گر سکتا ہے. تو میں نے کہا اب میں کس دیوار میں جا کے سر ماروں. سو دین آئی اینڈیڈ اپ گوئنگ بیک, بیکاز گھر پہ تو مجھے سچویشن وہ والی لگ رہی تھی کہ اس کو چھوڑو اور طلاق دو. میں نے کہا اس نے اگر اس قسم کی, میں میڈیا میں تھوڑا بہت ابھی کام کر رہی تھی لیکن لوگ ریکگنائز کرنا شروع ہو گئے تھے. میں نے کہا اگر اس نے یہ بات کہہ دی تو میرے تو بچے کی, اگر میری بیٹی ہوئی یا بیٹا ہوا تو ساری زندگی کے لیے ان کے ماتھے پہ ایک ایسا ورڈ کا اسٹگما لگ جائے گا کہ میں کیا کروں. خیر میں واپس گئی. میں نے یہی سوچا کہ چلو جاتی ہوں, لیٹس ٹرائی اینڈ میک دا میرج ورک. آئی ایم پریگننٹ ناؤ. کیا ہوگا, پوری پریگننسی مار مار کے لٹرلی کتا کیا مجھے. اس کے بعد بچہ پیدا کیا. وہ بچہ پیدا کرنے کی بھی کہانی ایک ہارر سٹوری, اور وہ اتنی ہورفک ہے کہ وہ کسی کو بتائی بھی نہیں جا سکتی. مطلب یہ مطلب بڑی گرافک اور بڑی آفل ہے, لیکن بڑے ہی مطلب رات کے 10 بجے کام سے واپس آئی, صبح 2 بجے آئی وینٹ انٹو لیبر. ہسپتال نہ لے کے جائے, پھر ہسپتال لے کے گیا تو میری پرابلم یہ ہوئی تھی کہ میرا واٹر نہیں بریک ہوا تھا, آئی اسٹارٹڈ بلیڈنگ, اور یہ بڑی ڈینجرس چیز ہوتی ہے.
कभी एक अस्पताल गए हम ज़ियाउद्दीन, वहाँ पे पैसे नहीं थे। 23 मार्च को हमजा पैदा हुए तो 23 मार्च को बैंक्स बंद थे और जो पैसे मैंने घर में रखे हुए थे दराज में वो इस्तेमाल कर चुका था अपनी व्हाटएवर एक्टिविटी के लिए, तो वो पैसे भी नहीं थे। अस्पताल वालों ने कहा पैसे दे वरना दाखिल नहीं करेंगे। फिर मैं गई लियाकत नेशनल, वहाँ से भी मोड़ दिया। फिर आगा खान गई, उन्होंने कहा विदाउट मनी हम रख तो लेंगे लेकिन हमारे पास बेबीज़ के लिए वेंटिलेटर नहीं है, बेबी वेंटिलेटर। मुझे सारी बातें ऐसे याद है कि जैसे कल हुई हैं। फिर वापस ज़ियाउद्दीन आए क्योंकि मेरी खाला ने वहाँ पे पैसे भिजवा दिए थे विदाउट हिम नोइंग, क्योंकि मुझे बाद में किसी से मिलने और बात करने की इजाज़त नहीं थी। आपको 6 घंटे हो गए हैं और कपड़े भरे हुए हैं खून से, और आप एक तो दर्द और अजियत तो अपनी जगह, आप ह्यूमिलिएशन सोचें कि कितना को बंदा ह्यूमिलिएट हुआ होगा उस वक्त कि आप इस हालत में घूम रहे हैं। Where was your family? Where was your mother? अगर वो मेरे करीब आते तो उसने मेरा गला घोट देना था और उसने उनको भी मारना शुरू कर देना था। आपको पता है जब आप किसी को टोटली साइकोलॉजिकली कंट्रोल कर लेते हैं ना, और घर वाले भी तो तंग आ गए ना, 6 दफ़ा छोड़ा 6 दफ़ा वापस चली गई, गलती कुछ इसमें मेरी भी तो थी ना, आना जाना। 6 मंथ्स प्रेग्नेंट भी छोड़ के गई, खाला के घर गई बेचारी मेरी खाला। आई मीन आई फील सो बैड फॉर चुनियाला बिकॉज रिहाना सहगल, बिकॉज वो और मैं खालू शकील सहगल, मतलब इतना ज़्यादा उन्होंने मुझे प्रोटेक्ट किया। 6 मंथ पे उन्होंने कहा बच्चे जस्ट अपना नहीं तो बच्चे का तो सोचो। और मुझे मतलब 4-5 दिन ठीक किया, बूथा शूथा रिकवर शिकवर, हालत ख़राब, 2 रिब्स मेरी, हेयरलाइन फ्रैक्चर, मतलब वो वाला हाल। और प्रेगनेंसी में अगर रिब्स फ्रैक्चर हो जाए तो जान निकलती है क्योंकि बच्चा हिलता है। जब बच्चा हिलता है लगता है किसी ने आपकी साइडों में सीखें घुसाई हुई। ये हुआ। सो व्हाट एंड अप हैपनिंग वाज कि खैर मतलब अब फिज़िकल हालत अजीब सी हुई भी। घर वाले बेचारे इतना ज़्यादा एक एफ़र्ट कर चुके थे और आउट ऑफ द वे जा चुके थे मुझे संभालने के लिए। अब देखिए ना कि जब मैं गई हूँ अल्टीमेटली टू ज़ियाउद्दीन हॉस्पिटल, बच्चा वापस मतलब पूरा घुमा के 6 अस्पतालों के चक्कर लगाए, 3 अस्पतालों के चक्कर लगाए, वापस आई तो इसी बेस पे वापस आई ना कि मेरी खाला ने पैसे भिजवा दिए थे और कर दिया था। एंड डोंट फॉरगेट, ये वो मेरी खाला है जो मेरी ज़ियाउद्दीन हॉस्पिटल, वहाँ पे मेरी गायनेकोलॉजिस्ट एंड यहाँ आई विल कमेंट ऑन डॉक्टर रुबीना जो वहाँ पे हेड हैं गायनी एंड स्टाफ। आई मीन गॉड ब्लेस हर। उनको जब पता चला कि मैं वहाँ आई हूँ और मैं चली गई हूँ तो उन्होंने मेरी खाला को फ़ोन किया और कहा कि रेहाना she's gone into labor and she's apparently bleeding and her husband is not bringing her, वो उसको लेके नहीं आ रहा है यहाँ पे और पैसे नहीं हैं उसके पास और मैं पे करने लगी हूँ, बट मैं तुम्हें वैसे बता रही हूँ। उन्होंने सिर्फ इन्फॉर्म करने के लिए मेरी खाला को बताया था, पैसे वो खुद देने लगी थी। कौन गायनेकोलॉजिस्ट खुद पैसे देती है? उन्होंने खुद पैसे दिए तो मेरी खाला ने फिर भिजवा दी और उन्होंने कहा आपको ज़रूरत नहीं, वी कैन संभालो व्हाटएवर। बट आई मीन अगर उस लेडी ने ना फ़ोन किया होता, पता नहीं हमजा होता भी कि ना होता, पता नहीं मैं होती कि ना होती। हालात इतने अजीब और कॉम्प्लिकेटेड हो गए थे। वो उस वक्त इतना ज़्यादा केस ख़राब हो गया था कि फिर उनको इमरजेंसी में सिजेरियन करना पड़ा। सिजेरियन भी मेरे जागे हुए ही हुआ बिकॉज उस वक्त ना कुछ दे पा रहे थे ना कुछ, बच्चा डिस्ट्रेस में था। बच्चा डिलीवर किया, बच्चा डिलीवर करने के कुछ 15 मिनट बाद जब वो कमरे में आया, जब मेरी आंख खुली है तो मुक्का बना के मेरे सिर के ऊपर खड़ा हुआ और मुक्का मारने लगा। तो वो शुक्र है डॉक्टर अंदर आ गई। मुक्का क्यों मारने लगा कि तुमने इतना ड्रामा क्यों डाला, तमाशा क्यों कर रही थी? बच्चा पैदा कर रही थी तमाशा तो नहीं कर रही थी। ये हुआ। फिर मुझे अस्पताल में छोड़ के हफ्ता 10 दिन के लिए गायब हो गया। ही वॉज गॉन फॉर 1 वीक। ना मुझे कोई मिलने आ सकता था और बाहर उसने कोई अजीब सा कोई एक गार्ड टाइप नमूना वियर्ड ड्रगी टाइप बिठाया हुआ था और वो नज़र रखता था कि कोई आ रहा है कोई जा रहा है। छुप छुपा के 1-2 लोग आए मिलने के लिए मुझे, अम्मी आ गई ये अस्पताल से। फिर जब मैंने निकलने की कोशिश, मैंने जब मतलब अब आपको पता है ना सिजेरियन के बाद 3-4 दिन के बाद तो 7 दिन तक मेरी खाला पैसे देती रहीं और 7वें दिन फिर फाइनली वो आई और उन्होंने कहा कैन वी गो होम। वो बंदा आगे से तमाशे करे ये वो। मेरी खाला ने कहा दफ़ा हो तुम साइड पे, और मुझे उठा के अपने घर ले गई। 3 मिनट के अंदर अंदर मेरे पहुंचने के वो बंदा पहुंच गया वहाँ पे, माय एक्स हस्बैंड। कहते बच्चा दो मेरा। मैंने क्या मतलब? खैर मैं इडियट्स की तरह उठ के चली गई वापस कि शायद अब बच्चा हो गया, चीज़ें चेंज हो जाएंगी। खैर 2 महीने तक मैं रही। उस दौरान इसने मुझे मारा भी 2-3 दफ़ा, इतनी बुरी तरह मारा कि मुझे एक्चुअली लगा कि मेरे स्टिचेस खुल जाएंगे। जब उसने फाइनली मेरे बच्चे को थ्रेटन किया ना तो तब मेरी दिमाग की सारी बत्तियां जो है ना वो ऑन हो गई। एंड दैट्स व्हेन माय मदर ने मुझे छुप के कॉल किया। एक दफ़ा रो रही थी फ़ोन पे तो उन्होंने कहा क्या करना है तुमने?
मैंने कहा मम्मा अगर आप मुझे आके ले लेती हैं तो मैं अब घर जाने के लिए तैयार हूँ. शी सेड बच्चे तुमने बड़ी दफ़ा ये किया है. मैंने कहा आई स्वेयर टू यू आई एम डेड सीरियस, ये मेरे बच्चे को कुछ कर देगा. उस पर मम्मा की भी जान निकल गई ऑब्वियसली. और मम्मा अक्सर, मुझे बाद में पता चला कि अक्सर ज़ारों कतार रोती थी अपनी फ्रेंड्स के सामने और कहती थी मुझे लगता है कि मुझे हॉल उठते हैं कि मैं किसी दिन उठूँगी या मुझे फ़ोन आएगा किसी का और मुझे पता चलेगा कि आएँ ज़रा अस्पताल में आके पहचान ले कि ये आपकी बेटी है, डेड बॉडी को. आप और मैं खुद एक माँ हूँ तो अब मैं सोचती हूँ कि एक माँ पे क्या गुजरती होगी उस वक्त. उसके बाद आई केम बैक टू लाहौर एंड आई पिक्ड अप द पीसेस ऑफ माई लाइफ एंड वो सारा कुछ. लोग कहते हैं ना मैं इतनी अपने बेटे हमजा से क्यों ऑब्सेस्ड हूँ. मुझे बचाया ही मेरे बच्चे ने. अल्लाह ताला खुद तो नहीं ज़मीन पे आते ना, कोई वसीला ही बनाते हैं. That must have made you so scared of men. It made me very scared and very angry. Angry. एंग्री इन द सेंस कि वो जो होता है ना एक एटीट्यूड के अब मैं दिखाती हूँ, विच इज़ वाई मेरे अंदर एक सर्टन अग्रेशन और एक सर्टन एटीट्यूड आ गया. कोई इंडस्ट्री में फ्लर्ट करता था या ओवर होता था, मैं ऐसा उसका हाल करती थी. इसीलिए तो मेरी मीडिया इंडस्ट्री में जनरली थोड़ी चुड़ैलों वाली लड़कों में द विमेन लव मी एंड मेरी सब खवातीन के साथ बहुत अच्छी बनती है और सब मेरी दोस्त हैं. बट मर्दों के साथ थोड़ा सा मेरा जब तक मेरी बहुत क्लोज, जिस तरह एहसन खान है, ही इज़ लाइक माई फैमिली, नुमान एजाज़ इज़ लाइक माई फैमिली, बट दीज आर नॉट द डर्टी स्लीजी टाइप मैन ऑफ द इंडस्ट्री ना. बट जब कभी किसी ने मेरे साथ फिर इस तरह फ्री होने की कोशिश की, फिर मैंने उनको सही उनकी तबीयत साफ़ की. मैंने कहा करो फिर जो करना है. नॉट टू से कि मतलब ज़िंदगी में फिर कभी कोई पसंद नहीं आया या कभी कोई अच्छा नहीं लगा, ऐसी कोई बात नहीं है. आई मीन फैसल से मेरी पसंद की शादी है, लेकिन आप बहुत ज़्यादा सस्पिशियस हो जाते हो. कोई इंसान ज़रा सी ऊंची आवाज़ में बात करता है तो आप एकदम से डर जाते हो. यू नो आज भी हमजा के साथ कैसा रिलेशनशिप? वही तो बात है, जब कोई इंसान आपको बचा लेता है अपने आप से तो फिर वो आपका सब कुछ बन जाता है ना. तो वो फिर हर चीज़ हमजा के गिर्द घूमती सो थी. उस ऑब्सेशन, मोहब्बत का, प्यार का, चाहत का विद हमजा फैसल कैसे आया? बिकॉज इट्स वेरी डिफिकल्ट फॉर अ वुमन दैट इफ शी सो प्रोटेक्टिव ऑफ वन मैन, इतना वो प्यार करे और वो ऑब्सेशन की हद तक, और उसमें फिर बीच में कोई और भी आए. अच्छा नहीं, मेरी हमेशा एक बड़ी क्लैरिटी थी एक बात पे कि मैं माँ हूँ और मैं अपनी औलाद से बहुत प्यार करती हूँ, लेकिन मैं भी एक इंसान हूँ. एक दिन इसने पढ़ना है, लिखना है, बाहर चले जाना है, मतलब 100 चीज़ें करनी हैं, तो ज़िंदगी में कंपेनियन भी ज़रूरी होता है. और दुनिया में हर मर्द जानवर नहीं होता. मेरा एक भाई भी है जो बहुत ही आला इंसान है, जित आई लुक अप टू एंड एडमायर. आई मीन आई हैव सो मेनी वंडरफुल अमेजिंग मैन इन माई लाइफ इफ आई लुक अप टू दैम. चांद मामू है, पीरू चाचा है, उस्मान पीरज़ादा. आई मीन दीज आर लाइक माई फादर फिगर्स दैट आई लुक अप टू. मैं हर रोज़ नहीं मिलती, बड़ी रेयरली मुलाकात होती, लेकिन मुझे पता है कि ये हैं. तो ऐसे बाप और ऐसे भाई भी तो है ना मेरी ज़िंदगी में. तो ये तो नहीं है कि हर आदमी ऐसा है, लेकिन कुछ ऐसे हैं, ये भी पता चल गया ज़िंदगी में. हील कैसे किया अपने आप को? इतना ट्रॉमेटिक एक्सपीरियंस अभी भी हील कर रही हूँ. ये तो एक ऑनगोइंग प्रोसेस है. वो 1.5 साल जो है वो कम से कम ज़िंदगी के 25-30 सालों का तो बेड़ा गर्क करके जाता है. और आज भी जब सोचती हूँ तो यही सोचती हूँ कि चॉइस तो मेरी अपनी थी. इल्ज़ाम तो आप किसी पे नहीं लगा सकते. वापस तो खुद ही जाती थी हर बार. जो मेरे साथ हुआ वो फेयर नहीं था, और चाहे आप किस भी कैसे भी इंसान हो, किसी इंसान के पास ये हक नहीं है कि वो दूसरे इंसान पे हाथ उठाए. बिल्कुल भी नहीं. लेकिन इस बात के बारे में बहुत दफ़ा सोचा और रिफ्लेक्ट किया कि मेरे अपने दिमाग में क्या प्रॉब्लम है जो 1.5 साल मैंने बर्दाश्त कर लिया और भुगत लिया. और यही रियलाइज़ किया कि एहसास कमतरी का शिकार हूँ, लो सेल्फ इस्टीम की प्रॉब्लम है. और मुझे कहीं ना कहीं ये लगता था मैं ये डिज़र्व करती हूँ. होता है इंसान अपने आप को जस्टिफाई करना शुरू हो जाता है. Then you start blaming your own and you self. start blaming yourself. Violence के अंदर है. आप भूल रही हैं जो अभी हमने शुरू में बात की कि ये जो हर बार को कोई मजाक उड़ाने से पहले अपना मजाक उड़ा लेना, इससे पहले कि कोई मुझे ब्लेम करे मैं अपने आप को ही ब्लेम कर लेती थी. एक पर्सनालिटी टाइप भी तो होती है ना. और मैंने तो नफ्सियात पढ़ी भी थी, तो मेरे जैसे बंदे का नॉट. इसीलिए तो अब जब इंटरव्यूज़ करती हूँ, लोगों से मुलाकात करती हूँ, डिफरेंट मेरा जो चीज़ें हैं, मसरूफियात हैं ज़िंदगी में, उन सब में मैं एक चीज़ का बहुत ख़ास ख्याल रखती हूँ कि मैं किसी की सेल्फ़ इस्टीम को और सेल्फ़ रिस्पेक्ट को हर्ट ना करूँ. मुझे लोग कहते हैं तुम मॉर्निंग शोज़ में इतनी ज़्यादा मतलब तुम चटपटी, और वो जो होता है ना कि लोगों की वो, मैं इसलिए नहीं करती क्योंकि आई डोंट नो, मेरा ख्याल किसी को बुला के अपने घर कौन बेइज्जत करता है. अगर कोई अपनी बात खुद बताना चाहे, जैसे कि मैं आपको अपनी मर्ज़ी से अभी ये बातें बता रही हूँ,
اور میں سوچ کے آئی تھی کہ میں آج سمینا خالہ کو سب کچھ بتا دوں گی، کیونکہ سچی بات ہے 1 on 1 تو موقع ہی نہیں ملتا کبھی، کیونکہ ہر وقت اتنے لوگ ہمارے ارد گرد ہوتے ہیں. اور آپ نے 1-2 دفعہ پوچھا بھی مجھ سے کہ ہوا کیا تھا، تو میں آپ کو تھوڑا سا ٹپ آف دی When you look back, جب دیکھتی ہو اپنی زندگی میں، اگر جو لوگ سن رہے ہیں، when is the time to say no to violence؟ جب پہلی دفعہ ہوتا ہے نا. جب، اور بائی دا وے وائلنس صرف آپ کو نظر نہیں، صرف آپ فزیکلی نہیں اس کو ہینڈل بات کرتے، سے بھی ہوتا آپ کو زبانی، ایموشنلی اینڈ اسپرچولی بھی آپ کی روح کو بھی وائلیٹ کیا جا سکتا ہے. اور جو انسان اپنی ماں کی اور اپنی بہن کی عزت نہیں کر سکتا نا، وہ کبھی بھی کسی عورت کی عزت نہیں کر سکتا. یو ہیو ٹو رسپیکٹ. جو جس مرد میں اپنی ماں اور اپنے بہن اور اپنے بھابھیوں اور اپنے ارد گرد کی خواتین کے لیے رسپیکٹ نہ ہو. یہ تو بات شروع میں ہی پہلے ہفتے میں نے ریئلائز کی تھی کہ وہ بڑی اسٹیٹمنٹس بات کرتا تھا خواتین کے بارے میں، کہ عورتیں کیسی ہوتی ہیں اور اس کا ایکسپیرینس عورتوں کے ساتھ کیسا رہا ہے، اور خواتین بائی نیچر مطلب ایسی ہوتی ہیں. جلد بازی نہیں کرنی چاہیے نا. یو شوڈ ٹیک ٹائم. سمجھو دوسرے شخص کو جس کے ساتھ پھر آگے پوری زندگی بتانی ہے، بچے بنانے ہیں، گھر بنانا ہے. گھر کیسا چاہیے تمہیں؟ کیسا گھر ہونا چاہیے؟ جگن کا، جس میں بہت محبت، پیار، رونق ہو، جس میں ہر گھر کا فرد، چاہے وہ گھر میں کام کرنے والا شخص ہو یا پھر حمزہ، حسن، فیصل، جگن یا کوئی اور جو بچے کبھی ہوں، کوئی مہمان آئے تو ہر بندہ ہنسے، مسکرائے اور خوش ہو. کیسے ملی، کیسے پیار ہوا؟ میری بیسٹ فرینڈ سنم، ہر جگہ سنم اور مشل کی کہیں نہ کہیں کمیٹی ڈلی ہوئی ہے میری زندگی میں. میں یہی کہتی ہوں ساری کمیٹیاں تم لوگوں کی ڈلی ہوئی ہیں. سنم نے مجھے ایک دفعہ کہا کہ میں نے تمہاری ملاقات کرانی ہے کسی سے. ہی از سنگل، مطلب ہی از آلسو ڈیورسڈ، اور اس کے پہلے سے 2 بچے ہیں، اور تم بھی ڈیورسڈ ہو، تمہارا بچہ، تو ہو سکتا ہے کہ تمہاری اچھی انڈرسٹینڈنگ ہو. میں کہا میری بات سن بی بی، مجھے ڈیورسی بچے یہ وہ کیوں تم مجھے. خیر اس نے کہا، میں نے اس کی بات اگنور کی. اس کے گھر ایک دن ڈنر تھا، مکسڈ گیدرنگ تھی، میں وہاں گئی. وہاں پہ یہ بھائی صاحب تھے، انہوں نے کہا کہ السلام، کسی نے انٹروڈیوس کرا. انہوں نے کہا جی یہ فیصل نقوی ہیں، یہ لائر ہیں، یہ پرنسٹن، یہ پتہ نہیں کیا. تو کہتے ہیلو آئی ایم فیصل نقوی. میں نے کہا ہیلو آئی ایم جگن کاظم، آئی ایم مراسی. اینڈ آئی واکڈ اوے. اب شکل دیکھ رہے کہ یہ کیا تھا. اچھا اس بیچارے کو یہ نہیں پتا، اس کو یہ نہیں پتا کہ مجھے پہلے بھی کسی نے اس کی بڑی تعریف کر کے ملانے کی کوشش کی، اور مجھے اب ایک وٹ چڑھا ہوا ہے کہ میں نے نہیں ملنا اس کو. اچھا خیر یہ ملاقات ہوئی. اس نے امیڈیٹلی سنم کو کہا کہ یہ بڑی کوئی عجیب سا نمونہ ہے، تم کیوں مجھے اس سے ملنے کو کہہ رہی تھی؟ شی لائک نہیں وہ بڑی سویٹ ہے، وہ ایسی نہیں ہے، وہ بڑی لونگ ہے. تم کہتے لونگ، وہ پڑھی گئی. میں نے تو اس کو صرف کہا ہے فیصل نقوی. وہ جو ساتھ لڑکی کھڑی تھی فریال، اس نے بڑی اس کی تعریف کی نا. وہ بھی سارے چاہ رہے تھے نا کہ یہ لوگ مل لیں دونوں. نے لفٹ ہی نہیں کرائی، نہ اس نے لفٹ کرائی. وہ بھی بڑا اریٹیٹ ہو گیا کہ کیا بدتمیز تھی، وٹ ایور. وہ بڑا انگلش سا ہے نا، سوٹڈ بوٹڈ ٹائپ، اور میں ایکسٹرا جنگلی ہونے کی کوشش. اس کے بعد پھر کوئی ایک کیس، میں کوئی ڈیل کرنے جا رہی تھی، ایک کوئی برانڈ لانا چاہ رہی تھی. اس کی جو لیگل کاؤنسل تھی وہ فیصل تھا. تو مجھے ادھر آفس جانا پڑا میٹنگ کے لیے. تو وہاں پہ میں پہنچی میٹنگ کے لیے. تو بادشاہ تو یہ وہ تو اینڈ میں نا کافی، کیونکہ وہ کام کی بات تھی تو میں بڑی نارمل سی تھی، اور ہم اینڈ میں تھوڑا سا مذاق وغیرہ بھی کیا، ہنسی وغیرہ. اس نے کہا آپ چائے کافی؟ میں نے کہا جی میں نہیں کافی پیتی، آئی ایم آن اے ڈائٹ. یہ وہ تو خیر بادشاہ ہوئی. تو میں نکل گئی وہاں سے. اس نے اسی وقت فون کیا سنم کو اور کہا کہ یار یہ تو بہت اچھی ہے، یہ اتنی بری نہیں ہے جتنی میں نے سوچا تھا. تو اب اس کو اگر میں کھانے کے لیے انوائٹ کرنا چاہوں تو سنم نے کہا اچھا میں انوائٹ کرتی ہوں. اس نے کہا تو مجھے کھانے پہ سنم نے بلایا فیصل کے ساتھ جانے کے لیے. تو پھر ہم کھانے پہ گئے، ہم نے کھانا کھایا، ہم نے گپ لگائی. واپسی پہ جب آ رہے تھے تو میں نے ویسے ہی کہا کہ آپ کی ایج کیا ہے. تو جب اس اپنی عمر بتائی تو میں چلتی ہوئی گاڑی میں سے چھلانگ مارنے کی کوشش کی. میں نے کہا تو بہت بڈھا ہے یہ، تو اس کے ساتھ نہیں بیٹھنا گاڑی میں. تو اس پہ میں نے پٹنا ڈال دیا. تو اس کے بعد وہ بیچارہ حیران، کیونکہ میری بھی تو امپلسو پاگلوں والی حرکت ہے نا. میں نے کہا یو آر ویری اولڈ، پلیز ڈراپ می ہوم. پھر خیر اسی طرح ہماری بات چیت شروع ہوئی. تھارو جینٹلمین. ود ان 1 ویک اس نے گھر والوں سے ملا لیا. میں نے کہا یہ ہفتہ مجھے بڑا بھاری پڑتا ہے، لیکن خیر 6 months وی گاٹ ٹو نو ایچ ادر. میں نے جب ریئلائز کیا کہ ہی از اے نائس مین میرے ساتھ، پھر میں نے حمزہ سے انٹروڈیوس کرایا. حمزہ کی ایکسیپٹیبلٹی دیکھنا بہت ضروری تھا کہ کیا حمزہ قبول کرے گا. کیونکہ میں نے پہلے دن سے ایک بات کی کہ دیکھیں
آپ کے بچے آپ کی ایکس وائف کے ساتھ رہتے ہیں, لیکن مجھ سے شادی کرنے کا مطلب ہے کہ جگن اور حمزہ سے شادی ہو رہی ہے. اگر یہ چیز ایکسیپٹیبل ہے تو ٹھیک ہے, اس کی زندگی میں کوئی باپ نہیں ہے. ہی از نیور میٹ ہز فادر. 2 مہینے کا تھا تب اس نے آخری دفعہ اپنے باپ کو دیکھا تھا, تو اس وجہ سے he has نتھنگ. اللہ کا شکر ہے, کیونکہ میرا بچہ بڑا سیکیور, کمفرٹیبل اور اچھے انداز میں بڑا ہوا ہے. حمزہ از اے کانفیڈنٹ ینگ پرسن, ہی از ببلی, ہی از فنی. اپنی یوٹیوب چینل بھی کبھی کبھی آن کر, مطلب دیٹ کڈ ہیز, اگر وہ اسی طرح بڑا ہوتا جس طرح میں بکھرے ہوئے انداز میں بڑی ہوئی تو پھر اس کے بھی بہت سے ایسے سچویشنز آ جاتی. تو میں نے اس کو یہی کہا, میں نے کہا میرے بچے کے لیے اس وقت مجھے اپنے لیے ایک کمپینین سے زیادہ اپنے بچے کے لیے باپ چاہیے. میں نے بڑی سیدھی بات کی, کیونکہ یہ باتیں ہم سب سوچتے ہیں, ہم کہتے نہیں ہیں, کیونکہ یہ کہنے والی بات نہیں ہوتی, بڑی اناپروپریٹ ہوتی ہے, غلط امپریشن پڑ جاتی ہے. آئی ڈونٹ کیئر, مجھے شوہر سے زیادہ بڑھ کے اپنے بچے کے لیے اچھا باپ اور اپنے بچے کے اچھے باپ کے ہونے کے ساتھ ساتھ ایک اچھا شوہر چاہیے تھا. اٹ واز the one and the same thing. فیصل کی جب حمزہ سے ملاقات ہوئی, پہلے دن سے ہی فیصل کی اور حمزہ کی اچھی انڈرسٹینڈنگ ہوئی, مگر فیصل نے بھی وہ نہیں کیا نا جو بہت لوگ کرتے ہیں, گودیوں میں بٹھانا, منہ چاٹنا, ڈرامے. آئی ایم ناٹ اسٹوپڈ. بڑے لوگ میرے قریب ہونے کی کوشش کی اس ٹائم پیریڈ میں, میرے بچے کا پوچھ کے اس سے لاڑیاں کر کے. آئی ایم ناٹ سلی آئدر. یہ ٹرک ہر بندہ ٹرائی کرتا ہے. لانگ اسٹوری شارٹ, حمزہ نے جب فیصل کو 100% ایکسیپٹ کر لیا, وچ واز ان اباؤٹ 4-5 months, اور میں نے دیکھا کہ فیصل اپنے بچوں کے لیے بھی ایک بہت اچھا باپ ہے. یہ بھی تو ہے نا کہ اپنے بچوں کے ساتھ کیسا ہے. اگر اپنے بچوں کو خرچہ نہیں دیتا, ان سے پیار نہیں کرتا, ان کو رسپیکٹ نہیں دیتا, ان کی ماں کی عزت نہیں کرتا, تو پھر تو یہ میرے لیے بھی ٹھیک بندہ نہیں ہے نا. پھر وہی والے ڈرامے. اور میں نے دیکھا کہ اس کا اپنی بہنوں کی طرف, ماشاءاللہ 3 بہنیں ہیں, سسٹر ان لاز ہیں, مدر از دیر, تو اس کا جو اپنی ممی اور باقی سب کی طرف ایٹیٹیوڈ تھا, وہ سب دیکھنے کے بعد فیصل سے پیار بہت کرتی ہوں, لیکن ڈیسیژن میرا پیار کے ساتھ پریکٹیکل بھی تھا, کیونکہ وہ پاگلوں والا کر کے دیکھ لیا نا, اس نے بھی کر کے دیکھ لیا, دونوں کو کیا ملا ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے. سو سوچ سمجھ کے ایک ڈیسیژن لیا. اتنی کوئی خاص رومانٹک سٹوری نہیں تھی, لیکن اٹس لیڈ ٹو اے ویری پیسفل, سکون والا ایٹماسفیئر, جہاں پہ فیصل کو ملنے کے بعد آئی لاسٹ لائک 30 pounds. میں اتنی موٹی اور انکمفرٹیبل ہو گئی تھی, اور حمزہ کے بعد جو ویٹ چڑھا تھا وہ اتارا بھی نہیں, کیونکہ مجھے سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی کہ میں کیا کروں. میں فوکسڈ ہو گئی, میں نے اپنا وزن کم کیا, میں نے اپنے کریئر پہ توجہ دی, بہت میجر چیزیں اپنی لائف میں کی. اب ایک کتاب بھی میری لانچ ہونے والی ہے, مطلب وہ پہلے نکالی, پھر اس کو ہم نے ریویمپ کر کے اس کو نکالا, موم میٹرز کے نام سے. اپنی کلودنگ لائن, مطلب بہت سی چیزیں ایسی کر لیں جو اب اس وقت شاید کر ہی نہ پاتی, کیونکہ سمجھ نہیں آئی. جگن مطمئن تھی نا, سیکیور تھی. It makes a difference when a woman is secure and loved and respected. Most important چیز جو ہے وہ عزت. اگر آپ کو عزت مل رہی ہو تو آئی تھنک آپ بہت کچھ مینیج کر سکتے ہیں. ایگزیکٹلی. گھر میں انٹرسٹ لیتی ہو, کھانا بناتی ہو؟ کھانا بھی بناتی ہوں, حسن کی بھی پیمپر کو چینج کرتی ہوں, حمزہ کی کپڑوں کو خریدتی بھی ہوں, اور اس کی چیزیں. تو یہ اتنا سارا کچھ کیسے مینیج کرتی ہو؟ آپ نے بھی تو کیا نا. کرنا پڑتا ہے. جگلنگ ایکٹ. جگلنگ ایکٹ جو ہے, ریموٹ کنٹرول پہ گھر چلانا. اپنے لیے وقت ملتا ہے؟ نہیں, لیکن مجھے اپنے لیے اتنا وقت چاہیے بھی نہیں ہوتا, کیونکہ حمزہ کے ساتھ وقت مجھے اپنا ہی وقت لگتا ہے, حسن کے ساتھ وقت اپنا ہی لگتا ہے, فیصل کے ساتھ اپنا ہی لگتا ہے, کیونکہ یہ چیزیں میں انجوائے کرتی ہوں. تو جب آپ ان چیزوں کو انجوائے کرتے ہو تو اپنا سا ہی وقت لگتا ہے. یہ می ٹائم جب بہت زور کا آیا ہوتا ہے تو وہ ہو جاتا ہے, جب کبھی بہت کچھ ہو رہا ہو, دماغ شارٹ سرکٹ کر رہا ہو یا وٹ ایور. اینڈ بیکاز میرا میاں اس قسم کا نہیں کہ کدھر جا رہی ہو, کیا کر رہی ہو, کب کر رہی ہو. تو اگر میں اٹھ کے چلی بھی جاؤں اور کسی کافی شاپ میں کونے میں بیٹھ کے منہ دوسری طرف کر کے کافی کا مگ پی لوں اور آدھا گھنٹہ نہ کسی کا فون اٹینڈ کروں تو اٹس اوکے. کوئی آر یو ویری پرٹیکولر کہ گھر کس طرح رکھنا ہے؟ ہاں, ہر چیز قرینے سے ہے؟ کوئی 3-4 سال پہلے طوفان ہے؟ نہیں, ہر چیز اپنی جگہ پہ ہوتی ہے. اور مطلب ویسٹرن کپڑوں کی ایک الماری ہے, ایسٹرن کپڑوں کی 6-7 الماریاں ہیں, جوتوں کی مطلب جو ویسٹرن کپڑوں کے ساتھ کے جوتے ہیں وہ علیحدہ, ایسٹرن کے مطلب کلر کوآرڈینیشن کے ساتھ. ٹینک ٹاپس ہیں تو کالے ٹینک ٹاپس کی ڈھیری, سفید ٹینک ٹاپ, مطلب کچھ OCD کلر. کچن اتنا آرگنائز نہیں ہے, کیونکہ ہمارے کک جو ہیں اقبال بھائی, وہ شاید کسی طوفان میں سے بچ کے ہمارے پاس آئے تھے, تو وہ بدلہ ہم پہ نکالتے رہتے ہیں. لیکن اب میں نے کیا یہ کہ کیونکہ ہم اپنے گھر میں شفٹ ہونے والے ہیں, اللہ کا شکر ہے اپنا گھر آلموسٹ ڈن ہو گیا ان قریب. سو وین آئی شفٹ ٹو مائی اون ہاؤس, میں نے ایک
اپنا کچن اور ایک بات بھائی کا کچن بنایا ہے, کیونکہ وہ میرے اور دونوں بہت ہی اچھے ہیں. یہ نہیں کہ ان کا کچن ایک اتنا سا مطلب سیم لیول سیم کوالٹی, بٹ میں نے اپنا کچن جو ہے اس میں تاکہ میں کھانا بنا سکوں, کیونکہ جب میں پھر الماری کھولتی ہوں اور وہاں پہ کچھ چیزیں اوپر میں کلرز کون سے ہیں سب سے زیادہ پرومیننٹ میری کپڑوں کی الماری میں؟ I have a lot of red, orange, blue as well, کیونکہ وہ تھوڑا سا جو میری آ جاتی ہے وہ والی سائڈ بھی, اینڈ اسٹیپلس بھی ہیں. میری اب الماری زیادہ پریکٹیکل ہو گئی ہے ٹو ہمارا کام, ورنہ اگر نیچرلی میرے سے پوچھا جائے تو میرے الماری میں وائبرنٹ کلرز ہوں گے. کبھی پینٹ کیا؟ کوشش کی, مطلب وہ جو ہوتا ہے نا کہ اپنی بےعزتی آپ کے تحت کچھ کام بندہ نہ ہی کرے تو بہتر ہے. آئی کی ناٹ پینٹ, آئی کی ناٹ ڈرا ایٹ آل. حمزہ کی کبھی کوئی اسائنمنٹ میں ہیلپ کرنا پڑتا تھا تو مطلب گھر میں کیا کلر ہے زیادہ ڈومیننٹ, کیا ہے سب سے زیادہ گھر میں جو چیزیں ہیں؟ جو بلو زیادہ ہے. آئی لائک بلو, ہیز اے کامنگ افیکٹ. تھوڑا سا یو رائٹ؟ وہ لکھتی ضرور ہوں اور لکھنے کا شوق بھی بہت ہے. شاعری نہیں, آپیڈز اینڈ جسٹ وہ جو ہوتا ہے نا کہ فیلنگز ایکسپریس کرنے والی چیزیں. ایک اخبار کے لیے بھی لکھتی تھی ایٹ ون پوائنٹ, آپیڈ سیکشنز, اس کے بعد پھر ابھی کتاب بھی لکھی, پوئٹری وغیرہ اس قسم کی چیزیں. میرا ایکچولی کریٹیوٹی ہے وہ ایکٹنگ کے پوائنٹ آف ویو سے. اور اگر آپ پھر بات کریں کہ اگر ایکٹنگ کے علاوہ مجھے کوئی کہتا کہ بس کرنا ہے, کچھ کرنا ہے لیکن ایکٹنگ کے علاوہ کرنا ہے, تو میں پروڈکشن کے کام میں آتی. میں پروڈیوسر بنتی. لکھو گی؟ نہیں, کون؟ I think you should. I think جس طرح کی زندگی ہے یہ لکھی جانی چاہیے. دیکھیں سمینہ پیرزادہ اپنی اس امیزنگ جرنی اور اتنی بڑی اسٹار انٹرنیشنل ہونے کے بعد اگر آٹو بایوگرافی لکھے نا تو لوگ کہیں گے واہ جی. جب جگن جیسا ایک pretty much nobody کچھ لکھے گا تو لوگ کہیں گے جگن نے زندگی جیے, ہر طرح سے جیے. جگن نے اپنے آپ کو سنبھالا ہے. آئی تھنک جگن نے اپنے آپ کو بچایا ہے, جگن نے جیا ہے. جگن کی کتاب ہونی چاہیے, سمینہ کی بھی ہونی چاہیے, سمینہ کی تو 100% ہونی چاہیے, جگن کی بھی ہونی چاہیے. اور ہم لوگوں کو لکھنی چاہیے. پاکستان میں رجحان نہیں ہے نا آٹو بایوگرافیز کا, لکھنی چاہیے کیونکہ ہمیں ہمیشہ یہ کہا گیا ہے کہ ہماری نہ اتنی ورتھ ہے اور نہ ہی اتنی اوقات ہے. ہم لکھیں گے تو لوگ کہیں گے کہ بڑا اپنے آپ کو سمجھنا شروع ہو گیا. نہیں, یہ ہمارے یہاں یہ پرابلم ہے. ہر انسان کی ورتھ ہے. ہر انسان جو ہے وہ ذرہ جو ہے وہ آفتاب ہے. اور اگر نہ ہوتا تو اب جو سوشل میڈیا پہ ہم دیکھتے ہیں لوگوں کی کہانیاں وائرل ہوتے ہوئے, 3-4 منٹ میں کوئی انسان اپنی کوئی کہانی کا زندگی کا انسیڈنٹ سناتا ہے اور وہ وائرل ہو جاتا ہے کیونکہ لوگ جاننا چاہتے ہیں, کیونکہ لوگوں کو لگتا ہے کہ میں بھی نارمل ہوں, ان کے ساتھ بھی ہوا تھا. اور آئی تھنک اگر کبھی کسی کے ساتھ کچھ بھی ہو وہ شیئر کرنا چاہیے. انسان کے ساتھ وائلنس اگر ہے یا انسان خوش نہیں ہے تو پیرنٹس یا آئی تھنک کہ فیملی اسی لیے ہوتی ہے کہ آپ ان کو پروٹیکٹ نہ کریں, آپ اپنے آپ کو پروٹیکٹ کریں. ہمارے یہ غلط کام ہے کہ ہم اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرنے کی بجائے ہم دوسروں کو پروٹیکٹ کرنا شروع ہو جاتے ہیں کہ نہیں وہ ہرٹ ہو جائیں گے, وہ مائنڈ کر لیں گے. میرے ساتھ ہوا یہ حمزہ کے کیس میں نے جب اپنی ایک دفعہ بہت سال پہلے, بہت بالکل شروع میں جب میں نئی لاہور واپس آئی تھی حمزہ کو لے کے, تو مبشر لقمان کے شو پہ اپنی کہانی شیئر کی تو 50 اور چینلز نے فون کرنا شروع کر دیا کہ اپنی کہانی شیئر کریں. میں چپ ہو گئی کیونکہ اس وقت حمزہ کو کوئی آئیڈیا نہیں تھا کہ کیا ہوا کیا نہیں ہوا. اب کیونکہ حمزہ نوز کچھ, اس میں میری امی کی غلطی میں یہ کہوں گی کہ ان کو نہیں بتانا چاہیے تھا, انہوں نے حمزہ کو کافی چیزیں بتائیں. اب کیونکہ حمزہ کو پتہ ہے کہ کیا ہوا کیسے ہوا, کافی چیزیں میں نے اس کو نہیں بھی بتائیں اور وہ چیزیں میں نے شیئر بھی نہیں کی. بٹ بہت سی جو ریالٹیز ہیں جو اس نے سنی بھی ہیں, جو اس کو دوسروں نے بھی بتائی ہیں, کیونکہ اب اس کو پتہ ہے تو میں آپ سے کھل کے بات کر پائی. جہاں بچے آتے ہیں وہاں پہ دیکھیں نا, بچوں کو یہ چیز جب لوگ دیکھیں گے پروٹیکٹ کرنا چاہیے. بٹ جب ایک پوائنٹ آتا ہے اب جہاں پہ اس کو پتہ ہے اور وہ سوال کرتا ہے اور میں اس کے سوالوں کے جواب دیتی ہوں, تو میں نے سوچا کہ یہ بات, یہ وائلنس والی بات اگر بندہ چھپاتا ہی چلا گیا ساری زندگی, تو بہت سے ایسے لوگ ہیں جو ایکسیپٹ کرتے کیونکہ بتانے کا طریقہ بھی ہے نا. اگر آپ بٹر ہیں تو شاید آپ کو نہیں بتانا چاہیے, لیکن اگر آپ نے سیکھا ہے اور آپ میں اس سے نکل کر اپنے پیسز جمع کرنے کی میں ہمت آئی ہے. دیکھیں انگریزی کی ٹرم ہے فول می ونس شیم آن یو, فول می ٹوائس شیم آن می. ایک دفعہ تو آپ نے مجھے بیوقوف بنایا تو آپ کو شرم آنی چاہیے, لیکن بار بار نہیں ہے نا, بالکل بھی نہیں, کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ میں اپنی مرضی سے رہی اور رہتی چلی گئی. کیا کر لیتا اگر میں چھوڑ کے چلی جاتی پہلی دفعہ کے بعد.
जिगर के लिए सक्सेस क्या है? सुकून, ज़िंदगी में सुकून होना, रात को सोना और सुबह जागना और बार बार ना उठना और एक सुकून की नींद सोना, और आपके इर्द गिर्द के लोगों को आपसे कोई गिला ना होना, माँ बाप की खिदमत कर पाना, नॉट जस्ट के जाके टांगे दबा दी, फाइनेंशियली एंड इन एवरी अदर वे। ये चीज़ें मेरे लिए कामयाबी हैं, क्योंकि जब मैंने एंड में जाना ना अपनी कब्र में, तो मैंने कोई एसेट्स लेके नहीं जाना। ऑफ कोर्स अगर डीप डार्क ख्वाहिश की बात करें तो आई वुड वांट कि बंदा बंदा नाम जाने और नाम लेके तारीफ़ करे। मुझे हमेशा से शौक़ था कि मैं फ़िल्म स्टार बनूं, लेकिन मेरा बच्चा छोटा था, ये था वो था, अकेली थी, बहुत सी चीज़ें नहीं कर पाई। बट रिग्रेट इसलिए नहीं करती क्योंकि एक 11 साल का अमेजिंग यंग पर्सन मेरी ज़िंदगी में है। अब हसन भी हैं, यू नो, हुज 10 months old। अब मेरा मियाँ कहता है कि जाओ, तुमने करना है तो तुम करो, मैं संभाल लूँगा, क्या मसला है। इज़ लाइक आई एम ऑल्सो वर्किंग, यू आर ऑल्सो वर्किंग, मैनेज कर लेंगे, यू नीड टू ट्रैवल, गो ट्रैवल। तो अब मैं अपने एवेन्यूज़ को रीओपन कर रही हूँ। पहले तो हर बात पे ही होता था हमजा बहुत छोटा है, और कितनी दफ़ा लोग आपको आके कहेंगे कर लो कर लो। तो एक अब वो जो है वो चीज़ मैंने ज़रूर। फेलियर क्या है भी या नहीं? आई थिंक फेलियर नहीं होता। आई थिंक सिर्फ टर्निंग पॉइंट्स होते हैं ज़िंदगी में। आप गिरते हैं और आप उठते हैं। सबसे बड़ी कामयाबियाँ ही उन लोगों को मिलती हैं जो बार बार गिरते हैं। जिसको गिरना ही नहीं आता उसको कामयाब होना। What makes you happy? Really happy? My children. And unhappy? जब मैं लोगों को ज़्यादती करते हुए देखती हूँ, जब मैं देखती हूँ कि लोग बहुत जजमेंटल हो जाते हैं, किसी भी इंसान की मजबूरी या मुश्किल वक्त के अंदर लोग प्लेजर लेना शुरू हो गए। अजीब सा ज़माना है। मैं अक्सर देखती हूँ हमारी आर्टिस्ट कम्युनिटी में किसी के साथ कुछ बुरा होगा तो सारे जो हैं वो बड़े एक्साइटेड हो जाएंगे। अच्छा हुआ, पता नहीं कब से उसकी गुड्डी चढ़ी हुई थी। भाई तुम तो तेनू की। What would you like to erase about yourself? Erase? हाँ, ये नहीं, मुझे ये नहीं। कुछ नहीं। आई एम वेरी वेरी ग्रेटफुल फॉर द अमेजिंग थिंग्स इन माई लाइफ एंड आई एम इवन मोर ग्रेटफुल फॉर ऑल द बैड थिंग्स दैट हैपन। मैं बहुत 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 खुशकिस्मत हूँ कि मैंने ये ज़िंदगी जी, और मैं रब का बहुत शुक्र अदा करती हूँ कि मुझे मेरी इतनी औकात रब ने समझी कि मुझे इन ट्रायल्स और इश्यूज से Have you become a better person with all the adversities? क्योंकि इसमें आपको बिटर और बेटर वाला ही ऑप्शन होता है ना, कि बेटर बन जाओ या बिटर बन जाओ। I'd like to think कि I've become a little bit better as a person। हमारी ज़िंदगी में एक ही काम कर सकते हैं ना कि अपने आप के साथ don't take anything for granted and always work towards becoming a better version of yourself। एक ही कमीज़ के 6 डिफरेंट किस्म की आप वो बना सकते हैं, लेकिन उसके सबसे बेहतरीन, सबसे डिसेंट, सबसे एलिगेंट लुक निकालें तो क्या ही बात है। तो इंसान भी अगर अपने आप को ऐसे इम्प्रूव करे तो क्या ही बात है ना। तो ये है कोशिश। और ज़िंदगी क्या है? ज़िंदगी बहुत लंबी और बहुत छोटी सी जर्नी है, जिसको अपनी इज्जत को इंटैक्ट रखते हुए और दूसरों की इज्जत नफ्स को हर्ट किए बगैर आपने गुजारना है और जीना है। ज़िंदगी सिर्फ गुजारनी नहीं है, जीनी है, और भरपूर अंदाज में जीनी है। और जब भी गिरना है अल्लाह का शुक्र अदा करके उठना है। और शुक्र इसलिए अदा करना है कि व्हेन यू आर ग्रेटफुल इन योर टफेस्ट टाइम्स, वो चीज़ आपकी पूरी परसेप्शन ज़िंदगी की बदल देती है। और मौत क्या है? मौत एक ट्रांजिशन है। सिर्फ जिस्म रूह को छोड़ के जा रही है, मगर कहाँ जा रही है? उसके पास जो 70 माओं से ज़्यादा प्यार करता है। When your father died, did you understand then what death is? उस वक्त मैं ऑटो पायलट पे थी, क्योंकि उस वक्त सिर्फ चीज़ें ऑपरेशनली करनी थी, और मुझे गिला इस बात का था कि मतलब अभी तो हमने एक रिलेशनशिप बिल्ड करनी थी, अभी तो आपने मुझे अंडरस्टैंड करना था और मैंने आपको अंडरस्टैंड करना था, तो आप चले गए, अभी तो मुझे बाप की ज़रूरत थी। और हाँ, जब अहमद ने कभी मारा, जब गालियाँ निकाली, जब ज़िंदगी में कभी ठोकर खाई, जब किसी मीडिया के इंसान ने वाहियात सी कोई बात की, तो मैं यही सोचती थी मेरा बाप जिंदा होता आज तो ये ना होता। ये होता है पावर ऑफ पेरेंट्स। आज भी जब जान निकलती है मामा की गोदी में लिटरली जाके आज भी बैठ जाती हूँ। कल मामा की गोदी में बैठी हुई थी, लिटरली गोद में जाके बैठ जाती हूँ। Have you forgiven your father and your mother
for not understanding you. What is there to forgive them for? وہ خود اپنی اپنی زندگیوں کے وکٹمز تھے, ان کی کیا غلطی ہے؟ وہ بھی زندگی جی رہے تھے, میں بھی اپنی زندگی جی رہی ہوں. کل کو حمزہ بھی کہے گا آپ نے اگر یہ کیا ہوتا, اگر آپ نے اتنا کام نہ کیا ہوتا, اگر آپ نے زیادہ کام کیا ہوتا. تو وہ بھی انسان ہے, میں بھی انسان ہوں. تو یہ انڈرسٹینڈنگ آئی کہاں سے؟ جب خود ماں بنی اور جب احساس ہوا کہ ہر وقت آپ پرفیکٹ بیہیویئر پہ نہیں ہو سکتے اولاد کے ساتھ بھی. اب جگن کہاں جا رہی ہے؟ wherever life takes me. بہت پلان کر لیا, اب جس ڈائریکشن میں زندگی لے کے جائے گی وہاں چل پڑوں. بریک ہی نہیں لگانی اب. پہلے بہت بریکیں لگائیں, اب نہیں لگانی, کیونکہ اب ایک سیکیورٹی اور ایک حوصلہ ہے نا کہ کھڑا ہوا ہے ساتھ ویسے, اس لیے اب بریک نہیں لگانی. اب آئی ول گو وچ ایور ڈائریکشن, وہ جو کہتے ہیں نا وچ ایور وے دا ونڈ بلوز, آئی ول گو. جگن تھینک یو سو مچ. تھینک یو. واٹ اے پلیزر. اتنی پیاری چیز ہو تم. یو نو آئی لو یو. I love you too. Thank you. السلام علیکم, میں ہوں سمینہ پیرزادہ. آپ مجھے دیکھیں گے ریوائنڈ وتھ سمینہ پیرزادہ میں, صرف آن PTCL اسمارٹ ٹی وی. اور محبت ہے کیا شے یہ اللہ جانے, ہے جتنی زبانیں ہیں اتنے فسانے. I think love is. میں محبت میں تھوڑا سیلفش ہوں. بچھڑنے والے میں سب کچھ تھا, بے وفا